الرحمن الرحيم. إن المنافقين يخادعون الله، بشك منافق لوگ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو، بإظهارهم خلاف ما كانوا، کیسے دھوکہ دیتے ہیں، بإظهار اس چیز کا اظہار کرتے ہوئے، بخلاف ما كانوا ہو جو ان کے باطنوں میں نہیں ہے، باطن کے اندر کچھ ہے ظاہر کچھ ہے، من الكفر اندر تو کفر بڑا پڑا ہے، ليدفعوا عنهم احکامه الدنیویہ تاکہ دنیاوی احکام کو ان سے دور کیا جائے. تو یاد رکھیے منافقوں کا مقصد ہی یہ تھا، منافقوں کا مقصد یہ تھا کہ ہم اگر یہ ترتیب یہ طریقہ کار اختیار کریں گے تو ظاہری جو دنیاوی احکامات ان سے ہم بچ جائیں گے، یعنی کفار کے ساتھ جو سلوک کیا گیا تھا وہ ہمارا نہیں ہوگا، ہماری بچت ہو جائے گی، ہماری جان بچ جائے گی، اس وجہ سے یہ منافقت کرتے تھے. وَهُوَ خَادِعُهُمْ وہ دھوکہ دیتے ہیں، مُجَازِيهِمْ عَلَى خِدَاعِهِمْ یعنی جو دھوکہ وہ دے رہے ہیں اس کا وبال، اس کی سزا تو انہی پر پڑنی ہے. اپنی جگہ پر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں، حالانکہ اب تو اللہ کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا، یہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، یہ دھوکہ ان پر لوٹنا ہے، اس کا بدلہ ان کو ملنے، عذاب ان کو ملنے. فَيَفْتَزِهُونَ فِي الدُّنْيَا بِإِطْلَاعِ اللَّهِ تو یہ کیا ہوتے ہیں، رسوا ہوتے ہیں دنیا کے اندر ہی اللہ کی اطلاع دینے سے، نبیہ اپنے نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم، عَلَى مَا أَبْتَنُوهُ جو ان کے باطن میں، ان کے باطن میں جو نفاق بھرا ہے اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو اس کی اطلاع دے دیتی. جب اللہ اپنے نبی کو اس کی اطلاع دے دیتے ہیں پھر ان کی رسوائی ہوتی ہے، رسوا ہو جاتے ہیں. وَيُعَاقَبُونَ فِي الْآخِرَةِ اور آخرت کے اندر ان کو سزا بھی ملے گی، معاقبہ بھی ہوگا، تو آخرت کے معاقبہ سے بھی تو نہیں بچ سکتے، تو اس طرح یہ رسوا بھی ہوں گے. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ یہاں پر منافقین کی علامات بیان کی ہیں کہ رب و نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. ہاں پہلے ربط سمجھ لیجئے، یہ آج کے سبق کا گزشتہ کے ساتھ ربط، منافقین کا ذکر چل رہا تھا سابقہ آیات میں، اب بھی ان آیات میں منافقین کی ظاہری علامات بتائی جا رہی ہیں تاکہ مسلمان ان سے بچ سکیں، تاکہ مسلمان ان سے بچ سکیں. تو باقی جو اعتراض اٹھ رہا ہے اس کا جواب بھی ہو گیا کہ دھوکہ کس کو دے رہے ہیں، تو حقیقت میں مسلمانوں کو دھوکہ دے رہے ہیں، اللہ کے نبی کو دھوکہ دے رہے ہیں، اللہ کو تو دھوکہ کوئی نہیں دے سکتا. تو اب علامات، وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، مالمؤمن ایمان والوں کے ساتھ، قامو کسالا متساہلین تو سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، یراؤن الناس لوگوں کو دکھلانے کے لیے، بے صلات ان کی نماز پڑھتے ہیں، جب کوئی دیکھ رہا ہو آ جاتے ہیں، نہ دیکھ رہا ہو نہیں آتے، یہ ان کا طریقہ تھا، رات کی نماز میں نہیں آتے تھے، فجر کی نماز میں نہیں آتے تھے، اس لیے کہ دیکھ کوئی نہیں رہا، دیکھ کوئی نہیں رہا. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ اور اللہ کا ذکر بہت کم کرتے ہیں، یصلون نماز کم پڑھتے ہیں، اللہ قلیلا مگر کم. تو دو علامتیں، نماز میں سستی کرتے ہیں اور اللہ کا ذکر بہت کم کرتے ہیں، تو یہ منافق کی علامات قرآن کریم میں بتائی گئیں اور حدیث کے اندر بھی منافق کی علامات بتائی گئی ہیں، حدیث کے اندر بھی منافق کی کچھ علامات بتائی گئی، وہ تو آپ کو یاد ہوتی ہیں. باقی اسلام دشمنی یہ بھی ان کے نفاق کی علامت ہے. مذبذبین مترددین شک کا شکار ہیں، متذبذب ہیں، کدھر جائیں کوئی پتہ نہیں ان کو، بین ذلک اس کے درمیان، الکفر والایمان کفر اور ایمان کے درمیان، لا الہ اولائی منصوبینا اے الکفار، نہ ادھر کی طرف منصوب کی جا سکتے ہیں کفار کی طرف، ولا الہ اولائی اے المؤمنین نہ مومنی کی طرف منصوب کی جا سکتے ہیں، نہ ان کو کافر کہا جا سکتے ہیں نہ مومن کہا جا سکتے ہیں، نہ مومن بن رہے ہیں نہ کافر بن رہے ہیں. وَمَنْ يُدْرِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا جس کو اللہ گمراہ کر دے اس کے لیے آپ ہرگز راستہ نہیں پائیں گے. الی الہدیٰ ہدایت کر، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء اے ایمان والو دوست نہ بناؤ، لا تتخذوا الکافرین کافروں کو اولیاء اپنا دوست، من دون المؤمنین سوائے ایمان والوں، اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم کیا تم چاہتے ہو، ان تجعلوا للہ علیکم بموالات ان کی دوستی کے ساتھ تم سلطان مبینہ کوئی دلیل پکڑو، حالانکہ ایسا ہو نہیں سکتا، برہان بینن علی نفاقکم جو ان کی منافقت پر ظاہری طور پر دلیل موجود ہے، ایسے لوگوں کے ساتھ دوستی کی ہرگز اجازت بھی نہیں ہوگی. ربط مقابل میں منافقین کے حالات بیان کیے،
اب مسلمانوں کو فرمایا کہ کفار اور منافقین کے ساتھ دوستی نہ رکھ، ان کے ساتھ دوستی رکھنے کا نقصان ہوگا، جو سزا ان کی ہوگی وہ تمہیں بھی ہوگی، جو ان پر عذاب پڑے گا وہ تم پر بھی پڑے گا، اس لیے ان کے ساتھ دوستی نہیں رکھنا. اس لیے فرمایا المرء مع من احب، آدمی اس کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ اس کی دوستی ہے. ان المنافقین فی الدرک، بے شک منافق لوگوں کے المکان الاسفل، سب سے نیچے من النار جہنم، وہ وقع روحا، یہ جہنم کا گڑھا ہے، ولن تجد لهم نصیر، اور ہرگز آپ اس کے لیے ان کے لیے مددگار نہیں پائیں گے، معنی من العذاب، جو ان کو عذاب سے بچا سکے، کوئی ایسا نہیں ہوگا جو کفار کو منافقین کو عذاب سے بچا سکے. الا الذين تابوا، ہاں بچنے کی یہ صورت ہے جو لوگ توبہ کریں گے، من النفاق، نفاق سے، واصلحوا عملهم، اور انہوں نے اپنے اعمال کی اصلاح، واعتصموا وثقوا بالله، اور اللہ کو مضبوطی کے ساتھ پکڑا، یعنی اللہ کے دین کو، واخلصوا دینهم لله، اور اپنے دین کو خالص کیا اللہ کے لیے، من الریا، ریا وغیرہ سے، فاولئک مع المؤمنین، یہی لوگ ہوں گے مع المؤمنین، ایمان والوں کے ساتھ، فی ما یؤتون، جو ان کو دیا جائے گا ان کو بھی دیا جائے گا. اسی طرح الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وسوف یؤتی اللہ المؤمنین اجرا عظیما، ان قریب اللہ تعالی ایمان والوں کو اجر عظیم دیں گے، بالآخرت، آخرت میں الجنہ. ما یفعل اللہ بعذابکم، کیا کرے گا اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب دے کر، ان شکرتم، اگر تم شکر ادا کرو، نعمت ہو اس کی نعمتوں کا، وآمنتم بھی، اور اس پر ایمان رکھو، والاستفام بمعنی نفی، یہاں پر استفام نفی کے معنی میں، یہ مطلب یہ ہے کہ اللہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو اللہ تمہیں عذاب نہیں دے گا، الا یعذبکم، وکان اللہ شاکرا لاعمال المؤمنین بالاصابہ، اللہ تعالیٰ قدر دان ہے ایمان والوں کے اعمال پر، ان کو اجر دے گا، علیمہ، جاننے والا ہے خلق کی ساری مخلوق کو، اس لیے وہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرے گا، سب کو وہ جانتا ہے. باقی سب سے بڑا عذاب کس کو ہوگا؟ یہاں پر یہ فرمایا کہ منافقین کو سب سے زیادہ عذاب ہوگا، ایک نمبر، دو اصحاب مائدہ کو سب سے زیادہ عذاب ہوگا، یعنی جنہوں نے دسترخوان طلب کیا تھا پھر گستاہی کر دی، اور نمبر تین آل فرعون کو سب سے زیادہ عذاب ہوگا. بہرحال اس عذاب سے بچنے کی دو صورتیں بتائیں، ایمان لانا، توبہ کر، نفاق سے باز آنا، اور کوئی صورت نہیں. وہ لوگ جنہوں نے نفاق سے توبہ کی، عقائد اور اعمال کو درست کیا، اور نمبر تین بغیر کسی تردد اور تذبذب کے دین کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھاما، نمبر چار اخلاص اختیار کیا، یہ لوگ بچ جائیں گے. مخلص وہ ہوتا ہے جو نیکی کا کام کرے تو دنیا میں کسی سے اس پر تعریف کا طالب نہ ہو کہ میری تعریف کی جائے، یہ اس کے اخلاص کی علامت ہے. باقی اعتصام باللہ کا کیا معنی ہے؟ توحید پہ ثابت قدم رہنا، اللہ کی کتاب اور شریعت پہ جم جانا، جیسے فرمایا ان تنصر اللہ ینصرکم، اخلاص پیدا کرنا. اسی لیے فرمایا کہ اگر خلوص ہو تو ایک درہم 100 درہم پر سبقت لے جاتا ہے، تو اس لیے اخلاص کی بہت زیادہ ضرورت ہے. آگے آ جائیے، لا يحب الله الجهر بالسوء من القول اي احد اي يعاقب عليه، اللہ تعالی نہیں پسند کرتا، اللہ نہیں پسند کرتا برائی کو ظاہر کر کے کرنا، برائی تو پوشیدہ بھی پسند نہیں ہوتی، لیکن اگر کوئی ظاہر کر کے کرے تو وہ زیادہ ناپسند ہوتی، گناہ بھی کر رہا اور اس کے اظہار بھی کر رہے. الا من ظلم، مگر وہ جس پر ظلم کیا گیا، فلا يؤخذه بالجهر به بان يخبر عن ظلم ظالمه ويدعو عليه، جس پر ظلم کیا تو اگر وہ ظاہر نہیں کرتا، جا کر حاکم وقت کو نہیں بتاتا، تو ظلم سے بچے گا کیسے؟ اس لیے اگر کسی پر کوئی ظلم ہو گیا، نا انصافی ہو گئی، زیادتی ہو گئی، تو حاکم وقت کو جا کر وہ بتا سکتا ہے کہ میرے ساتھ یہ زیادتی ہوئی. اب ایک ظالم آدمی ہے، کسی پر ظلم کر رہا ہے، چوری کر رہا ہے،
اب دوسرا کہے جی نہیں میں اس کی بات کو چھپاؤں گا تو ظلم سے بچے گا کیسے؟ اس لیے اپنی بات کو لے جا کر حاکم کے سامنے اس کو بتایا جا سکتا ہے. وکان اللہ سمیعا, اللہ تعالیٰ سننے والے, لما یقال جو کہتے ہیں, علیمہ جاننے والے, بما یفعل جو کیا جاتا ہے. ربط گزشتہ آیات میں منافقین کی فطری کجروی کو بیان کیا گیا تھا اور آیات خداوندی میں تانہ زنی کو بیان کیا, عیب جوئی کو بیان کیا گیا, ان کے مظالم کو بیان کیا. اب ان آیات میں نصیحت فرمائی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ رحیم و ستار ہے, وہ کسی کا پردہ فاش کرنا پسند نہیں کرتا, کسی کا عیب ظاہر کرنا اور برائی کرنا پسند نہیں فرماتا. اس لیے ہمیں کسی کے عیوب ظاہر نہیں کرنے چاہیے, پردہ پوشی سے ہی کام لینا چاہیے. لیکن اگر کسی پر ظلم ہو اور وہ مظلوم ظالم کی بات بتائے تو کوئی عرض کی بات نہیں. کسی پر ظلم کیا جا رہا ہے, اب وہ پردہ پوشی کر کے بھی نہیں بتاتا, تھانے میں جا کے نہیں بتاؤں گا, حکومت کو نہیں بتاؤں گا, تو اس پر تو ظلم ہوتا رہے گا. یہ مطلب ہے اس آیت. مظلوم اگر ظالم کی بات بتائے تو کوئی عرض نہیں. منافقین کے ظلم اور دھوکے اور فراڈ کو بتایا گیا تاکہ اس سے بچا جا سکے. ضرورت شدیدہ کی وجہ سے ان کی برائیاں اور کارکود بتائیں, اس لیے منافقین کا تذکرہ کیا تاکہ پتہ چلے. ورنہ یہ باتیں تو چھپانے والی تھیں, لیکن فرمایا کہ ان کو اگر چھپاتے تھے تو نقصان ہوتا تھا, اہل ایمان کو نقصان ہو رہا تھا, دھوکہ دیتے تھے یہ مسلمانوں میں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اظہار کر کے بتا دیا, علی الاعلان منافقین کی شرارتوں کو بتا دیا. ایک حدیث میں آتا ہے کہ فاسق اور بدکار کے عیوب کو ظاہر کرو تاکہ لوگ اس سے بچیں. ایک چور آدمی, آپ نہیں بتائیں گے لوگوں کو کہ یہ چور ہے, لوگوں کو اس سے نقصان پہنچے. اس لیے اس کی چوری سے بچنے کے لیے بتانا ضروری ہے کہ یہ چور ہے, تاکہ لوگ اس سے بچ جائیں. اور ایک ربط اس کا یہ بھی ہے, گزشتہ آیت میں آپ نے پڑھا وکان اللہ شاکرا علیما, اب اس آیت میں اس کی ضد کو بیان کیا کہ برائی کے اعلان اور اظہار کو اللہ پسند نہیں کرتا. اور ایک ربط یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ شکر گزار بندوں کو عذاب نہیں دیتے. ہاں, عذاب ان لوگوں کے لیے ہوگا جو بجائے شکر گزاری کے شکایات کرتے, اللہ کی مخلوقات کی شکایات کرتے رہتے. اور یہاں پر یہ بات بھی یاد رکھیے, لا یحب اللہ الجہر, جہر سے مراد آواز بلند کرنا نہیں ہے بلکہ اظہار مراد ہے, کہ کسی کی برائی کو ظاہر کرنا تاکہ مظلوم کی مدد کی جا سکے. اگر مظلوم کی مدد ہی نہ ہو تو کیسے معاشرہ چلے گا؟ مظلوم کو شکایت کی اگرچہ اجازت ہے, لیکن وہ اگر درگزر کر لیتے ہیں, معافی کا معاملہ کرتے ہیں, تو یہ بھی اللہ کو بہت پسند ہے. اور یہ بلند مقام ہے, اہل ہمت کے کاموں میں سے ہے. اس نے فرمایا اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. یہ آگے اگلی آیت میں ان تبدو, یہ اس میں یہی بات فرمائی جا رہی ہے. ان تبدو تظہیر خیرہ من اعمال البر او تفو, تم کسی بات کو ظاہر کرو اور چھپاؤ, اس کو پوشیدہ طور پہ کرو. او تعفو عن سوء فان اللہ کان عفوا قدیرا, اس میں یہی بات فرما دی. تو یہاں پہ تین درجے بیان کیے ہیں, انتقام کا جواز, معاف کر دینا, سلوک اور احسان کرنا. تین درجے بیان ہوئے. انتقام لینا جائز ہے, معاف کر دے تو بہتر ہے, سلوک اور احسان کرے تو یہ اہل اعظم کا کام. ان الذین یکفرون باللہ ورسولہ, بے شک وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ. ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسولہ, اور وہ تفریق کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان, اور اس کے ارادہ رکھتے ہیں. یؤمنوا بہ دونہم, کسی پر ایمان رکھے اور کسی پر نہ رکھے. وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ مِنَ الرُّسُلِ,
اور وہ کہتے ہیں کہ ہم بعض رسولوں پر ایمان رکھتے ہیں وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ اور بعض پہ نہیں رکھتے. وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ اور وہ چاہتے ہیں أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ الْكُفْرَ وَالْإِيمَانَ سَبِيلًا ایمان اور کفر کے درمیان ہم کوئی راستہ نکال لیں, کسی نبی کو مانے کسی کو نہ مانے, یہی ان کا ترتیب اور طریقہ تھا. طریقہ نیا صابن علیہ اولئکم الکافرون حقا, فرمایا یہی پکے کافر ہے. مصدر مؤکد ہے لمضمون الجملہ قبلہ واعتدنا للکافرین عذابا مہینا اور ہم نے تیار کر رکھا ہے کفار کے لیے دردناک عذاب, مہین ذلت ناک دا اہانہ ہوا عذاب النار. والذین آمنوا باللہ ورسولی وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ اور اس کے رسول پر, کلیہم یعنی مکمل طور پر ایمان لانے والے اللہ اور اس کے رسول پر, ولم یفرقوا بین احد منہم ان کے درمیان کسی میں کوئی تفریق نہیں کرتے. یہ نہیں کہتے کہ ہم نے اس نبی کو مانا اس کو نہیں مانا, اس کو مانتے ہیں اس کو نہیں مانتے, یہودیوں اور عیسائیوں کی طرح. اولئک سوف یؤتیہم بالنون والیاء اجورہم یہی لوگ ہیں, نؤتیہم بالنون اور یؤتیہم بالیاء انقریب دے گا اللہ تعالیٰ ان کو ان کا اجر, ثواب اعمالہم ان کے اعمال کا ثواب. وکان اللہ غفورا اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے, اولیاء اپنے دوستوں کو رحیمہ مہربان ہے, بے اہل طاعت ہی اہل طاعت کے ساتھ جو نیکی کرنے والے ہیں نیکی کا کام کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ اطاعت کرنے والوں کو اللہ پسند کرتا ہے. یہاں سے ایک بات یاد رکھیے, یہ آیت جو آپ نے پڑھی لا یحب اللہ الجہر بالسوء, ظالم کا ظلم مستثنا ہے, ظالم کے ظلم کا اظہار درست ہے, یہ بات ذہن میں رکھیے ایک. اور دوسری بات, اسے ماتم کا کوئی جواز نہیں. بعض لوگ کہتے ہیں اس آیت سے ماتم کرنا اور نوحہ کرنا ثابت ہوتا ہے, جھوٹ بول, اس آیت کا ماتم اور نوحے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. کسی پر ظلم ہوا تو اپنے ظلم کی شکایت جا کر حکومت کے وقت کو کرے یا کسی کو بتا کر اس کا مداوع کرے, یہ آیت کو بتا رہی ہے اس کا ماتم کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, نوحہ کرنے کے ساتھ اس آیت کا کوئی تعلق نہیں, سینہ پیٹنے کے ساتھ اس آیت کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ مطلب نہیں اگر آپ پر کوئی ظلم کرے تو آپ جا کر سینہ پیٹنا شروع کرو, یہ مطلب ہرگز نہیں. نوحہ کرنا حرام ہے, کبیرہ گناہ ہے, اس پر احادیث بھری پڑی, سخت ممنوع عمل ہے, اس کی بالکل اجازت نہیں. بعض لوگ کہتے ہیں بھائی یہ نوحہ کرنے سے ثابت, اس سے کہتے ہیں نوحہ کرنا ثابت. اچھا بیوقوفیت کی حد ہوتی ہے, کہتے ہیں نوحہ کرنا قرآن کریم کی دوسری آیت سے بھی ثابت ہے. جی کون سی آیت سے؟ کہتے ہیں یہ فرشتے رب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے تھے خوشخبری دینے کے لیے, تو اس وقت انہوں نے کیا کیا, ارے سارا سن رہی تھی بات کہ آپ کے یہاں بیٹا ہوگا, رب حضرت سارا نے یہ بات سنی تو کہتے ہیں قرآن کریم میں ہے فسکت وجہہا وقالت عجوز عقیم, انہوں نے اپنے چہرے پر مارا اور کہا میں تو بوڑھی ہوں بانجو. بات سمجھ آ گئی آپ کو؟ کہتے ہیں قرآن کریم کی اس آیت سے بھی نوحہ کرنا ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ سے ثابت ہے, تو لہذا چہرے پر مارنا اور پیٹنا جائز ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون, بھائی پہلے آپ نوحہ اور ذرا ماتم اپنی عقل پر کر لیجئے تاکہ آپ کا عقل اور دماغ ٹھکانے آ جائے. آپ دیکھیں یہاں پر تو یہ بات فرمائی جا رہی ہے فسق کا وجہ. آپ لوگ ذرا جب پریشانی کی کیفیت ہوتی ہے, ایک عجیب اور غریب بات آدمی سنتا ہے, ایک عجیب سی بات نئی بات آدمی سنتا ہے, تو اپنے چہرے پہ ہاتھ رکھ. اب چہرے پہ ہاتھ رکھ کے دیکھیں, پریشانی کی جب کیفیت ہوتی ہے انسان چہرے پہ ہاتھ رکھتا, کوئی نئی بات سنے انگلی رکھ لیتے ہاتھ رکھ لیتے, تو یہ تو ایک تعجب کا اظہار ہے. تعجب کے اظہار کے لیے انہوں نے اپنا ہاتھ چہرے پہ رکھا ہے, مارا نہیں ہے پیٹا نہیں ہے, یہ بار بار اپنے آپ کو تھپڑ رسید کیے ماذا اللہ, یہ مراد ہر کسی, ورنہ اگر یہی مراد لے لیں چلیں ہم شیعہ سے کہہ دیتے ہیں, ہم شیعہ سے یہ بات کہہ دیتے ہیں کہ اگر واقعتاً اس بات سے تم نوحہ کرنا مراد لیتے ہو, چہرہ پیٹنا مراد لیتے ہو, کہ رب فرشتوں نے آ کر سارا کو خوشخبری دی تھی بیٹے کی تو انہوں نے کیا کیا تھا, چہرے پر مارا تھا, لہذا جب کسی شیعہ کے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہوا کرے تو سارے شیعہ سڑکوں پر نکل کے آیا کرو اور اسی طرح اپنے آپ کو پیٹا کرو. بیٹے کی جب خوشخبری ملے آپ کے گھر بیٹا ہو گیا ہے, شیعوں کو چاہیے اپنے آپ کو پیٹنا شروع کر دیں, ماتم کرنا شروع کر دیں, پھر ہمیں پتہ چل جائے گا کہ تم قرآن کی آیت پر عمل کرتے ہو. رب بھی کوئی خوشخبری ملے مارو اپنے چہرے پہ, پیٹو اپنے آپ جیسے 10 محرم کو پیٹتے ہو, یہی کام جب کسی کا بیٹا بیٹی ہو پیٹنا شروع کر دو. تو پاگلوں والی باتیں کرتے ہیں.
یسألوکا آپ سے پوچھتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کون پوچھتا اہل الکتاب, اہل کتاب آپ سے پوچھتے ہیں, یہ یہودی آپ سے پوچھتے ہیں, ان تنزل علیہم کتابا من السماء, آپ پر جو قرآن کریم جو آسمان سے نازل ہو رہا ہے یہ جملتاً واحداً کیوں نہیں نازل ہو رہا, کما انزل علی موسیٰ, یہ اصل میں تعنتاً سرکشی کے طور پر یہ بات انہوں نے کی, کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوگ آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ ان پر آسمان سے کوئی کتاب یک پا کی کیوں نہیں نازل کر کے دکھاتے, اور جیسا کہ نازل کی گئی حضرت موسیٰ پر, تو اب اگلی بات جو فرمائی انہی پر رد کیا, فرمایا کہ یہ آپ سے یہ سوال کرتے ہیں, حضرت موسیٰ سے اس سے بڑا مطالبہ کیا تھا, وَإِنِ اسْتَكْبَرْتَ ذَلِكَ فَقَدْ سَأَلُوا أَيَّ آبَاهُمْ, ان کے آبا و اجداد, سوال یہ ہے کہ ان یہودیوں نے سوال نہیں کیا تھا موسیٰ سے, تو ان کا کیوں کہا تھا, جواب یہ ہے کہ مراد یہ کہ ان کے آبا و اجداد نے سوال کیا تھا, ان کے بڑوں نے کیا تھا, اور یہ سوال پر راضی ہیں, اس لیے جو راضی ہیں تو گویا انہوں نے سوال کیا, بڑا سوال کیا تھا موسیٰ علیہ السلام سے, اکبر اس سے بھی اعظم, من ذالک فقالوا ارنا اللہ جہرتا عیانا, کہنے لگے ہم اللہ کو بالکل واضح اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے پھر مانیں گے ورنہ نہیں, فاخذتهم الصاعقہ, پکڑا ان کو بجلی نے, الموت موت نے, عقابا لهم, جو ان کے لیے بطور سزا تھی, بظلمهم, ان کے ظلم کی وجہ سے, حیث تعنتوا فی السوال, اس لیے کہ ان کے سوال کے اندر ہی سرکشی پائی جا رہی ہے, ثم اتخذوا العجل, پھر پیچھے سے انہوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا, الہن من بعد ما جاتهم البینات, واضح دلائل آ جانے کے بعد, المعجزات علی وحدانیت اللہ تعالی, اللہ کی وحدانیت پر دلائل آ گئے, پھر بھی انہوں نے بچڑے کو معبود بنایا, فعفونا عن ذلك, ہم نے ان کے اس جرم کو بھی معاف کیا, ولم نستعصلهم, جڑ سے ہم نے ان کو ختم نہیں کیا, ورنہ ہم چاہتے تو ہم ان کی جڑ کا خاتمہ کر دیتے, مکمل ان یہودیوں کو ختم کر دیتے, لیکن ہم نے ایسا نہیں کیا, معاف کر, واتینا موسیٰ سلطانا مبینا, اور ہم نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو واضح دلائل دیے, غلبہ عطا کیا, تسلطن بینا, بالکل واضح تسلط, غلبہ, ظاہرا علیہم, حیث امرہم, حکم دیا ان کو, بقتل انفسہم, یا موسیٰ آپ حکم دے دیجئے بنی اسرائیلیوں کو اپنے آپ کو قتل کریں, توبتن, یہ ان کی توبہ ہے, فاطاعوہ, پھر انہوں نے ان کی اطاعت کی, ارے موسیٰ علیہ السلام کی بات کو مانا, یہ ہے غلبہ موسیٰ علیہ السلام کا, ارے موسیٰ علیہ السلام کا غلبہ یہ, دیکھیں یہ بات شاید آپ نے پہلے بھی پڑھ لی ہے, جب انہوں نے نافرمانی کی تو یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی بھی دی جا رہی ہے کہ یہودیوں نے آپ سے جو سوالات کیے ہیں آپ سے بڑھ کر انہوں نے عرب موسیٰ علیہ السلام سے کیے تھے, آپ کو تو یہ کہتے ہیں نا ہمارے سامنے کتاب آسمان سے لا کر دکھائیں, فہاز بن عزورہ, کعب بن اشرف, اور اس طرح کے کچھ اور علماء یہود نے کہا تھا کہ اگر آپ اللہ کے نبی ہیں تو یک بار کی لکھی ہوئی پوری کتاب ہمارے پاس لائیں, اس پر یہ آیت نازل ہوئی, اور ایک روایت میں آتا ہے انہوں نے کہا کہ ہم آپ پر ایمان لائیں گے اور آپ کی بیعت کریں گے, آپ اللہ تعالیٰ سے تحریر لکھوا کے لائیں فلاں فلاں شخص کے نام کی, فلاں فلاں شخص کے نام کے لیے آپ تحریر, ان کے نام کی تحریر لکھوا کے لائیں پھر ہم آپ کو مان لیں گے, جس میں یہ لکھا اس تحریر میں اللہ نے یہ بھیجی ہے اور اللہ نے یہ فرمایا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, نبی آخر الزمان ہیں, اور یہ کتاب اللہ کا کلام ہے, حالانکہ ان کو پتہ تھا کہ یہ آخری نبی یہی کتاب, لیکن شرارت کرتے تھے, ساتھ شرارت کرتے تھے, اعجاز قرآنی سے بھی اچھی طرح واقف تھے, ضد کی بنیاد پر ایسا کرتے تھے, جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو تورات سنائی تھی انہوں نے اس کے بارے میں بھی یہی کہا تھا, اس سے احکام مشکل ہیں, کبھی کہنے لگے جی ہمارے پاس میں نہیں ہے ان پر عمل کرنا, کبھی کچھ کبھی کہا تم نے اپنی طرف سے بنا لیے, تو آپ ایسے کریں ہم اللہ کی آواز کو خود سنیں گے, اللہ کو خود دیکھیں گے, اللہ کہیں گے کہ میری کتاب ہے پھر مانیں گے ورنہ نہیں مانتے, 70 آدمیوں کے انتحاب ہوا, ان کو حضرت موسیٰ علیہ السلام ساتھ طور پہ لے کے گئے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز بھی آئی,
پھر بھی انہوں نے نہیں مانا. کہنے لگا پتہ نہیں کوئی جن ہے فرشتہ کیا, ہمیں نہیں پتہ, ہمارے سامنے آ کر بات کرے تب مانیں گے. یہ آرین اللہ جہرت, اللہ کی طرف سے بجلی آئی, سارے کے سارے ہلاک ہو گئے. پھر موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے دوبارہ زندہ ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی کہ ان کی باتوں پر آپ پریشان نہ ہو, اس طرح کے سوال کرنے ان کی پرانی عادت, موروثی عادت ہے, ان کے آبا و اجداد بھی یہی کام کرتے آئے. اللہ تعالیٰ کو دنیا میں رہتے ہوئے کوئی نہیں دیکھ سکتا. سورہ بقرہ میں تفصیل آپ نے پڑھ لی اس واقعے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منہ مانگے مطالبات بھی یہ کرتے تھے. آپ دیکھیں ہر شخص اگر اپنا مطالبہ شروع کر دے, جیسے میں چاہوں ایسے موت جلائیں, تو یہ تو کوئی ربط ہی نہیں رہے گا. جیسا مطالبہ کریں ویسا ہی کر دیا جائے, یہ تو اللہ کی قدرت کے امتحان ہوا معاذ اللہ. اگر یہ دروازہ کھول دیا جائے, آپ دیکھیں ایک کافر اٹھ کے نبی سے کہے کہ آج آپ سورج مغرب سے طلوع کریں پھر میں مانوں گا, دوسرا کہے نہیں نہیں مشرق سے کریں پھر مانوں گا, کوئی کہ آپ شمال سے طلوع کریں, کوئی کہ جنوب سے طلوع کریں, یہ تو نظام قدرتی دھرم پرم کرنے والی بات. اس لیے ایسے منہ مانگے معجزات کا مطالبہ کرنے پر کچھ بھی نہیں دیا جاتا. آپ دیکھیں نبی کی نبوت کی تصدیق کے لیے اللہ تعالیٰ معجزہ دے دیتے ہیں, یہی کافی ہے اس کی تصدیق کے لیے, بس کہ اللہ نے معجزہ دیا, یہ دلیل ہے. معجزہ دلیل نبوت ہوتی. دنیاوی قوانین میں بھی آپ دیکھ لیجئے, آپ عدالت میں کوئی جا کر کسی کام کا دعویٰ کرتے ہیں, اپنے دعوے پر کیا کرے گا, گواہ پیش کرے گا نا, دعویٰ تب معتبر ہوگا. تو نبی جب نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں تو گواہ بھی پیش کرتے ہیں نا. تو عدالت میں کوئی جا کر کوئی مقدمہ کرتا ہے کسی چیز کے بارے میں دعویٰ کرتا ہے, تو اس پر گواہ پیش کرنا دعویٰ کرنے والے کے ذمہ. تو نبی جب دعویٰ نبوت کرتے ہیں تو گواہ پیش کرنا, اس پر دلیل پیش کرنا نبی کی ذمہ داری ہے. تو نبی اس پر معجزہ پیش کرتے ہیں, کتاب اللہ پیش کرتے ہیں, یہی اس کے دعوے کی دلیل ہے. یہ کافی ہو جاتے ہیں کہ بھائی فلاں نے اپنے دعوے پر دلیل پیش کر دی, بس بات ختم, عدالت بھی فیصلہ کر دیتی ہے. اب اگر وہ جو مدعا علیہ ہے وہ کہے جی نہیں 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 جج صاحب ایسا نہیں ہوگا, تو بھائی کیسے ہوگا, وہ کہے جی آپ ایسے کریں ہماری مرضی کے گواہ ہوں گے تو پھر مانیں گے, دلیل ہماری مرضی کی ہوگی پھر مانیں گے. مثلا جج آگے سے کہہ دے یا جس پر دعویٰ کیا ہے وہ کہے کہ نہیں آپ کی جو گواہی دی ہے نا زید اور بکر نے دی ہے کہ یہ جگہ آپ کی ہے, یہ دعویٰ آپ نے ٹھیک کیا ہے, لہذا آپ ایسے کریں کہ آپ کے محلے کے جو خطیب صاحب ہیں نا وہ آ کر گواہی دیں تو پھر ہم آپ کے بارے میں فیصلہ کریں گے. کیا یہ حق ہے عدالت کو؟ ہرگز نہیں, ہرگز اس کا حق نہیں ہے کہ جج یہ کہے یا مدعی یہ کہے کہ جی نہیں ہماری مرضی کا گواہ پیش کریں آپ. کیسے ہو سکتا ہے؟ بالکل نہیں ہو سکتا. مدعی کا کام تھا گواہ پیش کرنا, اپنے دعوے پر دلیل پیش کرنا, دلیل اس نے پیش کر دی ہے. اب آپ گواہ اپنی مرضی کا نہیں مطالبہ کر سکتے کہ جی آپ نے جو گواہ پیش کیا ہے اس کے کپڑے سفید نہیں ہیں, آپ نے جو گواہ پیش کیا ہے اس کی عمر 40 سال ہے, آپ نے جو گواہ پیش کیا ہے اس کی عمر جی 50 سال ہونی چاہیے. نہیں بھائی, منہ مانگے مطالبات نہیں چلیں گے. تو نبی دلیل پیش کر دیتے ہیں, مورچہ پیش کرنا اس کی دلیل ہوتی ہے, اس پر آگے اپنی مرضیوں کرنے کی اجازت نہیں ہوتی کہ نہیں نہیں یہ اور وہ. تو دنیاوی قوانین کے بھی خلاف ہے, یہ تو گستاخانہ درخواست ہے, ایک کبھی حرکت ہے کہ انہوں نے بچڑے کو معبود بھی بنا لیا اور پھر واضح اور قطعی دلائل کے بعد ایسی حرکتیں کرتے رہے اور اپنے آپ کو یہ اللہ کا محبوب اور اللہ کے بیٹے تک بھی کہہ رہے ہیں. عجیب بات ہے یہ. تو اللہ نے موسیٰ کو بھی دلائل دے دیے, اپنے نبی کو بھی دلائل دے دیے. بے وقوفی کی اس سے اور بڑی مثال کیا ہوگی؟ بنی اسرائیل کتنے بے وقوف لوگ تھے. جانوروں میں وہ جانور جس کو احمق سمجھا جاتا ہے اس کی پوجا کرنی شروع کر دی, بچڑے کی. پنجابی میں بھی نا اگر کسی کی حماقت اور بے وقوفی بیان کرنی ہو کہتے ہیں فلاں تو بیل ہے, فلاں تو بیل ہے, یہ مشہور ہے کہ جو آدمی بہت زیادہ بے وقوف ہو, ان پڑھ جاہل ہو, اس کو لوگ کہتے ہیں بیل ہے. تو بیل وہ جانور جو اپنی بے وقوفی اور حماقت میں مشہور ہے. بنی اسرائیل کتنے بے وقوف لوگ ہیں کہ اس کی پوجا کر رہے ہیں, اس کو خدا مان لیا. عجیب لوگ تھے.
تھانوی رحم اللہ کے پاس دیہاتی لوگ آتے رہتے تھے اور آ کر بےدبیاں بھی کرتے تھے، ادھر ادھر کی باتیں بھی کرتے تھے، بعض بات ان حضرت تھانوی کے قوانین اور ضوابط بڑے سخت تھے، تو ان کی کوئی پابندی نہیں کرتا تھا، حضرت اچھی تربیت فرماتے تھے۔ تو ایک دیہاتی صاحب کہنے لگے حضرت ہم تو بیل ہیں، مطلب کیا تھا، ہمیں اتنا پتا نہیں ہوتا۔ تو حضرت تھانوی رحم اللہ نے فرمایا بھائی ٹھیک ہے، آپ بیل ہیں تو میں بھی تو قصائی ہوں نا آپ کے لیے، سمجھ آ گئی بات، آپ بیل ہیں تو میں بھی قصائی ہوں۔ یہ باتیں تو عقل میں آنے والی بھی نہیں ہیں جو کام تم نے شروع کر دیا بچڑی کی پوجا کا۔ آگے ایک دوسری ان کی شرارت اور خرابی کا ذکر کیا جا رہا ہے، ورفعنا فوقهم الطور الجبل، ان پر طور پہاڑ کو ہم نے بلند کر دیا، بمیثاقهم بسبب یخت المیثاق، وعدہ لینے کی وجہ سے ان سے وعدہ، پختہ وعدہ لیا کہ بھائی ان احکامات پر عمل کرو نہیں تو ہم یہ تمہارے اوپر گرا دیں گے، لیخافوا فیقبلوا، تاکہ یہ ڈریں اور قبول کر لیں، ڈریں اور قبول کر لیں۔ جب تورات کو قبول کرنے سے انہوں نے انکار کیا تو طور پہاڑ ان پر معلق کیا اور ان سے پکا وعدہ اور میثاق لیا کہ ان کو مانو نہیں تو تمہارے اوپر ابھی اس کو گرا دیں گے۔ جب ان اسرائیل نے تورات کے احکامات قبول کرنے سے انکار کیا کہ یہ سخت ہیں، فلاں ہیں فلاں ہیں، ہم ان پر عمل نہیں کر سکتے، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، فرمایا مانو نہیں تو ابھی یہ پہاڑ تمہارے اوپر گرا کر تمہیں اس کے نیچے کچل دیا جائے، تب انہوں نے مجبور ہو کر اس پر عمل کیے۔ وَإِذْ نَطَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ، یہ سورہ عراف اور سورہ بقرہ میں بھی اس کی تفصیل موجود ہے۔ تو بھائی دین میں جبر نہیں ہے تو جبر کیوں کیا گیا، جواب اس کا سورہ بقرہ میں آپ کو تفصیلا دے دیا، تفصیلا سورۃ البقرہ میں اس بات کا جواب آپ کو دے دیا۔ یہ اصل میں جو لوگ طور پہ ساتھ گئے تھے انہوں نے واپس آ کر یہ کام کیا تھا، اللہ کا کلام سنا بھی پھر بھی آ کر انہوں نے انکار کیا، اب ان کے ساتھ سختی تو نہیں تھی، اللہ کا کلام سن کے آ کے اس میں گڑبڑ کر رہے ہیں، سختی تو ہوگی اب ان کے ساتھ۔ رب کوئی آدمی اسلام کے اندر داخل ہو جاتا ہے وہ قوانین اس کو فالو کرنے پڑتے ہیں، کسی مملکت کے قوانین اور ضوابط کو اگر فالو نہ کرے تو حکومت وقت اس پر جبر کر سکتی ہے، ہاں جو لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها ہے، یا دین میں جبر نہیں ہے، لا اکراہ فی الدین، وہ دین میں داخل کرنے کے لیے نہیں ہے، جو دین میں داخل ہو گیا آپ دینی احکامات اس پر لاگو کرنے کے لیے اس پر جبر بھی ہوگا۔ وَقُلْنَا لَهُمْ وَهُمْ مُذِلٌّ عَلَيْهِمْ، ہم نے ان سے کہا، ان پر سایہ بھی کیا ہوا تھا اس جگہ پہ، سب کچھ تھا، اُدْخُلُوا الْبَابَ، داخل ہو جاؤ باب القریہ، دروازے میں، بستی کے دروازے میں، سجدن سجدہ کرتے ہوئے، سجود انحناء عاجزی کے ساتھ جھکتے ہوئے، وَقُلْنَا لَكُمْ لَا تَعْدُوا، اور ہم نے کہا مت تجاوز کرنا، بِقِرَاتٍ بِفَتْحِ الْعَيْنِ وَتَشْدِيدِ الدَّالِ وَفِي إِدْغَامِ الطَّاءِ فِي الْأَصْلِ فِي الدَّالِ إِلَّا أَعْتَادُوا، فِي السَّبْتِ ہفتے کے دن میں، بِاصْطِیَادِ الْخِیْطَانِ مچھلیاں شکار کرنے کے ساتھ، مچھلیوں کا شکار نہ کرنا فی ہفتے کے دن، وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، اور ہم نے ان سے لیا بڑا مضبوط وعدہ، عَلَى ذَلِكَ اس بات پر، لیکن فَنَقَضُوا، انہوں نے اس وعدے کو توڑ دیا، فبما نقصهم، ما زائدہ ہے ان کے وعدے کی توڑنے کی وجہ سے، اور بعض سبب بھی آئے، متعلقۃ بمقصوف ای معناه بسبب نقصهم، ان کے وعدے توڑنے کی وجہ سے ہم نے کیا کیا، میثاقهم وکفرهم بآیات اللہ وقتلهم الانبیاء، معاہدے توڑنے کی وجہ سے، کفر کی وجہ سے، اللہ کی آیات کے انکار کرنے کی وجہ سے، وقتلهم الانبیاء بغیر حق، اور انبیاء کو ناحق قتل کرنے کی وجہ سے، وقولهم، اور ان کے قول لنبی صلی اللہ علیہ وسلم، قلوبنا غل، کہ ہمارے دلوں پر غلاف ہے، ان کے قول کی وجہ سے، فرمایا لا تعی کلامک، ہم آپ کی بات کو بھی سن سکتے نہیں سمجھ سکتے، ہمارے دلوں پر غلاف ہے، تو آگے فرمایا بل توبہ، کچھ بھی نہیں ہے، اللہ نے مہر لگا دی، بل توبہ اللہ علیہ بھی کفرہم، ان کے کفر کی وجہ سے، فلا تعی وازن، کسی واز و نصیحت کو نہیں سمجھ سکتے، مہر لگ چکی ہے، فلا یؤمنون الا قلیلا، بہت کم سمجھتے، جیسے عبداللہ بن سلام واصحابی اور ان کے ساتھی جو چند ایک لوگ تھے جو سمجھ گئے، ان کو شہر ایلیا کے دروازے سے سر جھکا کر گزرنے کا حکم دیا تھا، مطلب خشوع خضوع کے ساتھ، کہ تکبر نہیں کرنا، عاجزی کے ساتھ جانا ہے، لیکن انہوں نے حکم نہ مانا، سرینوں کے بل گھسٹ کر داخل ہوئے، اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے پر طاعون مسلط کیا، 70,000 مر گئے، 70,000،
پھر جب آگے فتوات حاصل ہوئی پھر انہوں نے تکبر کیا، حالانکہ انہیں حکم یہ دیا تھا کہ شکر گزاری کرنی ہے، عاجزی کرنی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر مکہ میں کیسے عاجزی کے ساتھ داخل ہوئے، کیسے عاجزی کے ساتھ داخل ہوئے. اور اس طرح انہوں نے الفاظ بدلے، خطتن کو ہنتتن بنایا، سرینوں کے بل داخل ہوئے، تکبر اور اکڑ کے ساتھ چلے. ہفتے کے دن شکار سے منع کیا، یہ باز نہ آئے، شکار کرتے رہے، نتیجے میں ان کو بندر بنایا گیا. تفصیل سورہ بقرہ میں آپ نے پڑھ لی، سورہ آراف میں ذرا اور مزید وضاحت کے ساتھ ہے. یہاں پر ان کے جرائم کی فہرست بتا دی کہ یہ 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 ان کے جرم تھے، جو عہد انہوں نے کیے وہ توڑے، جس کی وجہ سے ان پر لعنت آئی. تو محل غضب ہونے کو بیان کیا یہاں پر. محل غضب کیا ہے؟ آگے ساری باتیں بیان ہو رہی ہیں. فرمایا ان سے پختہ عہد لیا، اس کو انہوں نے توڑا، اس وجہ سے ان پر لعنت کی، اللہ کی بات کا انکار کیا، انبیاء کو قتل کیا، اس لیے ان پر لعنت آئی، اور تکبر کیا، مغرورانہ جملے بولے. کبھی کہا جی ہمارے دلوں پر غلاف ہے، باہر کی چیز اندر آتی نہیں. ان مطلب یہ تھا ان کا کہ محمد جو آپ کہہ رہے ہیں نا، ہمارے دلوں پر غلاف ہے، آپ کی بات ہمارے دلوں میں آتی نہیں. اللہ فرماتے ہیں غلاف خلاف کچھ بھی نہیں ہے، کفر کی وجہ سے مہر لگا دیے. ان کے دل علم کا مقصد نہیں ہے، کفر اور گمراہی کا خزانہ ہے، ایمان لانے والے ہیں نہیں. کفر پہ کفر کی وجہ سے، اور حضرت مریم پہ بہتان کی وجہ سے ان پر لعنت برسی. حضرت مریم پر انہوں نے زنا کی تہمت لگائی، حضرت عیسیٰ کو ولد الزنا کا، وہ بھی کفریم ثانین بی عیسیٰ وقرر، دوبارہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کفر کیا. وقرر بان الفصل بینہ وبینہ ما عطف علیہ، اس کے فصل کے درمیان میں فصل لانے کے لیے اس کو ذکر کیا. وقول ملا مریم بہتانا عظیما، لعنت کا ایک سبب یہ بھی ہے مریم پر بہتان پر. ہے سورہ موہا بزینا وقولہم مفتاحرینا، اور بطور فخر کہتے تھے انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم، کہ ہم نے حضرت عیسیٰ اور مریم کے بیٹے ان کو قتل کر دیا. رسول اللہ جو اللہ کے رسول ہیں، یہ دعویٰ تھا یہودیوں کا کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو قتل کر دیا، فی زام ان کے زام کے مطابق. اے بھی مجموع ذالکہ عذبناہم، فرمائے ان کے ساری ان خرابیوں کی وجہ سے اللہ نے ان پر عذاب نازل کیا. قال تعالی تقزیبا لہم فی قتلی، اللہ تعالی ان کے اس قول کی تردید کرتے ہیں، کہتے ہیں ہم حضرت عیسیٰ کو قتل کیا، جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، حضرت عیسیٰ کو قتل نہیں کر سکے. وما قتلوہ وما صلبوہ، نہ تو حضرت عیسیٰ کو قتل کر سکے، نہ ان کو صلیب پہ لٹکا سکے. بس سمجھ آ گئی؟ تو ان پر لعنتیں کیا ہوئیں، اس کے اسباب یہاں پر بیان کر دی. ارے مریم کی صفائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پیش کر دی، لیکن بدبخت یہودی آج تک باز نہیں آتے، ابھی تک ارے مریم پہ بہتان لگاتے. جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام لگا تو صفائی خود اللہ نے پیش کی، قرآن نازل ہوا، لیکن بدبخت شیعہ آج بھی نہیں باز آتے، آج بھی عائشہ کے خلاف بکواس کرتے، آج بھی نہیں باز آتے. یہ حال یہودیوں کا، یہ عالم کا، کیونکہ شیعہ بھی یہودیوں کی نسل سے. یہ یہاں پر جو فرمایا نا، انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، جو اللہ کے رسول تھے عیسیٰ، تو یاد رکھیے گا یہودی حضرت عیسیٰ کو اللہ کا رسول مانتے ہی نہیں تھے. یہاں پہ رسول کہنا بطور تمسخر ہے، مذاق اڑانے کے لیے یہ جملہ بولا ہے یہودیوں نے، ورنہ یہودی حضرت عیسیٰ کو رسول نہیں مانتے تھے. یہ سوال یا جملہ جو ہے یہاں پہ یہ امتحانی مقام ہے کہ یہودی تو حضرت عیسیٰ کو نبی مانتے نہیں تھے، تو یہاں پر کیوں کہا رسول اللہ، جو اللہ کا رسول ہے، تو بطور تمسخر اور مذاق کا. جب فرعون نے بھی کہا تھا نا ان رسولکم الذی ارسل الیکم مجنون، کفار مکہ نے بھی بطور مذاق کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون، حالانکہ وہاں پر قرآن کریم نازل ہونا مانتے ہی نہیں تھے. یہود کے بے بنیاد دعوے کی تردید کی، ان کا دعویٰ تھا کہ ہم نے عیسیٰ کو قتل کر ڈالا، سولی پہ چڑھا دیا. فرمایا نہ ہی قتل کیا اور نہ ہی سولی پہ چڑھایا. بات سمجھ آ گئی؟ وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم، لیکن ان پر شبی ڈال دی گئی. المقتول والمسلوب وہ صاحب بعیسیٰ، یہ مقتول ہونے والا آدمی ہے یا عیسیٰ علیہ السلام کا ساتھی تھا. اے الق اللہ علیہ شبہہ، اس کے اوپر عیسیٰ کی شبی ڈال دی گئی تھی. فظنوہ ایاہ، انہوں نے گمان کیا کہ یہ حضرت عیسیٰ ہے، گمان یہ کیا کہ یہ حضرت عیسیٰ ہیں، حالانکہ حضرت عیسیٰ نہیں تھے.
بات سمجھ آ گئی؟ وان الذين اختلفوا فيه اي في عيسى لفي شك منه من قتلي، شک میں ان کے قتل کے بارے میں، حيث قال بعضهم لما راوا المقتول الوجه، جیسے بعض نے کہا کہ جو مارا گیا ہے بھائی چہرہ تو وجہ عیسیٰ عیسیٰ جیسا ہے، والجسد ليس بجسد لیکن جسم عیسیٰ جیسا نہیں، وليس بھی وہ کوئی اور ہے، وقال آخرون بل ہوا بعض کے لگے نہیں نہیں عیسیٰ ہے، بعض نے کہا عیسیٰ ہے، بعض نے کہا عیسیٰ نہیں ہے، کسی نے کہا چہرہ وہی ہے، کسی نے کہا نہیں وہ نہیں ہے، تو اس طرح آپس میں ان کا اختلاف پڑ گیا. فرمایا ما لهم به بقتل عیسیٰ کے قتل کے بارے میں من علم، کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی علم نہیں ان کے پاس، الا اتباع ظن، سب اٹکل پہ چلتے ہیں، استثناء منقطع، الا کہ یتبعون فی ظن الذی تخیلوا، یہ ماز اپنے خیالات کی بنیاد پر یہ ساری بحثیں کرتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو ہم نے اوپر اٹھا لیا. وما قتلوه یقینا، اللہ یقین کے ساتھ کہتے ہیں تم عیسیٰ کو قتل نہیں کر سکے، عیسیٰ قتل نہیں ہو، یہ حال موقعہ لنفی القتل، عیسیٰ کے قتل کی نفی کی جا رہی ہے. آگے اگلے جملے پر ذرا غور کیجئے، بر رفعہ اللہ الیہ، بلکہ اللہ نے عیسیٰ کو اپنی طرف اٹھا لیا. وکان اللہ عزیزا فی ملکی حکیما، اللہ تعالیٰ غالب ہے اپنی ملک میں اور حکمت والا ہے، فی صنعی. اب بات کو سمجھیے یہاں، اور ضروری بحث کروں گا. فرمائے یہ لوگ عیسیٰ کو قتل تو کر نہیں سکے، یہ ماز اپنی اٹکل کی بنیاد پر ساری یہ باتیں کر رہے. علماء یہود کو خود بھی عیسیٰ کے قتل کا یقین نہیں تھا، خود بھی عیسیٰ کے قتل کا یقین نہیں، عیسیٰ علیہ السلام کی گرفتاری کے وقت خواری سب بھاگ گئے تھے، اور جو یہودی گرفتار کرنے کے لیے گئے تھے وہ تو عیسیٰ کو جانتے ہی نہیں تھے، اس لیے انہیں بھی صحیح پتہ نہیں تھا جس کو گرفتار کیا ہے کون، اس لیے کہ اصل جو پولیس بھیجی تھی وہ عیسیٰ کو جانتی ہی نہیں تھی، جن کو یہودیوں نے بھیجا تھا کہ عیسیٰ کو گرفتار کر کے لاؤ، وہ ان کو جانتے ہی نہیں تھے کون سے عیسیٰ ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں تھا عیسیٰ کون ہے. فرمایا خوب سمجھ لو، یقیناً انہوں نے عیسیٰ کو قتل نہیں کیا، بلکہ جس وقت ارادہ کر رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے زندہ اور صحیح سلامت اپنی طرف اٹھا لیا، بل رفعہ اللہ الیہ، یعنی آسمان کو اٹھا لیا تاکہ ان کے قتل اور ان کو صلیب دینے کا امکان ہی باقی نہ رہے. اب آپ ذرا غور کیجئے، اللہ تعالیٰ نے قتل کے مقابلے میں رفع کا ذکر کیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ قتل نہیں واقعہ ہوا، بلکہ قتل اور صلیب دے جانے کے بدلے میں انہیں آسمان کی طرف اٹھایا، یہاں پر اس کا ذکر کیا جا رہا ہے. لیکن مرزائی اور غامدی صاحب کچھ اور معنی لے رہے ہیں. مرزا قادیانی نے تو عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کا دعویٰ اس لیے کیا کہ اس نے عیسیٰ کی گدی پہ بیٹھنا تھا، اپنے آپ کو مسیح موعود کہنا تھا، پھر اس کے بعد محمد بھی اپنے آپ کو اس نے کہا، خدا تک بھی کہا. بہرحال مرزائی بھی عیسیٰ کو زندہ نہیں مانتے، اور غامدی بھی نہیں مانتے، اور یہودی بھی نہیں مانتے، یہ تینوں اکٹھے ہیں اس لائن میں، تینوں. بات سمجھ آ رہی ہے آپ؟ مرزا قادیانی کا دعویٰ یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ لٹکا دیا گیا تھا، وہاں سے اترے تھے، پھر ان کی مرم پٹی ہو گئی تھی، بچت ہو گئی تھی، اور پھر وہاں سے آئے تھے اور سیدھا کشمیر چلے گئے تھے، تو کشمیر میں سری نگر میں عیسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے، یہ مرزے کا دعویٰ ہے. لیکن آپ لوگوں کو تو پتہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام قرب قیامت میں آئیں گے، اللہ کے رسول کا فرمان ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام کی قبر کہاں پہ بنے گی؟ شاباش، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک کے ساتھ تین قبریں چوتھی عیسیٰ کی بنے گی، یہی ہوگا نا. تو عیسیٰ کی قبر سری نگر میں نہیں ہوگی، وہاں مدینہ میں ہوگی. مرزے کا باطل دعویٰ ہے، جھوٹا دعویٰ ہے. اچھا پھر دیکھیں نا، اپنی کسی بات پر قائم بھی تو نہیں رہ سکتے. یہ بعض مرزائی یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ مرزائیوں نے یہ دعویٰ کیا تھا، اور مرزے کا بھی اپنا دعویٰ بھی یہی تھا کہ مرزا قادیانی مسیح موعود ہے، عیسیٰ ہے، تو جب یہ مر گیا قادیان میں، اس کو لاہور سے اٹھا کے، کیونکہ گندگی کے ڈھیر پہ مرا، غلاظت میں مرا، پھر ٹرین کے اندر مال گاڑی والا جو ڈبہ تھا اس کے اندر گدے اور خچر اور گھوڑے جس میں رکھے جاتے ہیں، اس کے اندر مرزے قادیانی کو رکھ کر لے جایا گیا تھا، اور قادیان میں جا کر اس کو زیر زمین کر دیا گیا. اب
اس پر بعض لوگوں نے اعتراض اٹھایا کہ مرزا قادیانی کہتا تھا میں مسیح موعود ہوں، عیسیٰ ہوں، تو اگر یہ عیسیٰ ہوتا تو اس کی قبر قادیان میں نہ ہوتی، عیسیٰ کی قبر تو وہاں مدینہ میں ہونی ہے، اس کو تو مدینہ جانا نصیب نہ ہوا. تو مرزائیوں نے کیا کہا؟ مرزا قادیانی کے جو چیلے اور خلافات انہوں نے اس پر کتابیں لکھی اور انہوں نے یہ کہا کہ نہیں، مقصد اس کا یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام دفن تو چاہے جہاں بھی ہوں اندر سے ایک تعلق ہوگا. تو یہ کہنے لگے کہ مرزا قادیانی مسیح موعود ہی تھا، یہ عیسیٰ تھا جس نے آنا تھا. تو آپ قبر تو اگر جس کی قادیان میں ہے لیکن درمیان سے سارے پردے بیچ سے اللہ نے اٹھا دیے، تو گویا اندر اندر سے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دفن ہے معاذ اللہ. یہ دیکھ لیجئے مرزائیوں کا باطل عقیدہ اور ان کا ذہنی گند. اب ہم تو پھر یہ سوال کریں گے، مدینہ منورہ کے بعد بیچ میں مکہ آ جاتا ہے، پھر آگے آ جائیے جدہ آ جاتا ہے، پھر بیچ سے چلتے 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 کہاں تک، کتنے شہر آ رہے ہیں، ان میں بیچ میں کتنے کفار بھی دفن ہیں. تو کیا معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ مدینہ سے لے کر قادیان تک جتنی بیچ میں کافروں کی قبریں ہیں سب کو بیچ سے راستہ نکال کے اور سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دفن ہے معاذ اللہ. یہود کا دعویٰ تھا، آپ ذرا اس آیت پہ توجہ کیجئے، اسی آیت سے مرزائی بھی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا مقتول ہونا ثابت کرتے ہیں اور یہودی بھی کرتے ہیں، مرزا یہ کیا کہتے ہیں جوید احمد گاندھی بھی کرتے ہیں. اسی کو میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. یہود کا دعویٰ ہے قتل، انا قتلنا، ہم نے حضرت عیسیٰ کو قتل کیا، ان کی موت کو ثابت کرنا. جب دعویٰ ہے تو ثابت بھی کرتے نا، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا بل رفعہ اللہ، توجہ کیجئے، اللہ اس کے مقابلے میں فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کو ہم نے بل رفع اللہ اٹھا لیا، یعنی ان کا دعویٰ قتل، اس کے مقابلے میں بل رفع اللہ حیات ثابت کرتے ہیں. معلوم ہوا بل رفع اللہ سے رفع جسمانی مراد ہے، اس لیے کہ یہودی حضرت عیسیٰ کے جسم کو قتل کرنے کے مدعی، روح کو قتل کرنے کے مدعی نہیں تھے. تو جناب گاندھی صاحب آپ کا یہ دعویٰ یا مرزا قادیانی تمہارا یہ دعویٰ کہ حضرت عیسیٰ کی روح کو اٹھا لیا بل رفع اللہ سے مراد یہ کہ حضرت عیسیٰ تو قتل ہو گئے بل رفع اللہ ان کی روح کو اٹھا لیا. ہم کہتے ہیں نہیں، یہ دعویٰ تمہارا غلط ہے، بل رفع اللہ قتل کے مقابلے میں ہے. یہودی قتل کرنا جسم کو چاہتے تھے، تو اللہ نے نفی اس بات کی کہ وہ قتل کر سکے نہیں، جسم کو ہی اللہ نے اٹھا لیا. یہ بل رفع اللہ جسم اٹھانا مراد ہے. کچھ کچھ سمجھ آ رہی ہے آپ لوگوں کو بات؟ یہود روح کے قتل کے مدعی نہیں تھے. تو گاندھی صاحب کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اگر یہودی یہ دعویٰ کرتے کہ ہم نے عیسیٰ کی روح کو قتل کیا ہے پھر تو ہم مان لیتے کہ بر رفع اللہ سے مراد روح ہے، لیکن یہودیوں کا دعویٰ جسم کو قتل کرنے کے، تو اللہ نے اس کا مقابل ذکر کیا، نہیں نہیں جسم کو قتل نہیں کیا، وما قتلہ یقینا، اللہ نے اس کے جسم کو ہی اٹھا لی، اللہ نے اس کی تردید کی ہے، تم غلط کہتے ہو، اللہ نے انہیں صحیح سلامت آسمان کو اٹھا لیا. آپ ذرا غور کریں، اللہ نے یہودیوں کے ملعون ہونے کے جو اسباب ذکر کیے، توجہ سے بہت دقیق جملہ بول رہا ہوں، یہودیوں کے ملعون ہونے کے جو اسباب ذکر کیے ان میں ایک سبب یہ بیان کیا وقتلہم الانبیاء، وہ ناحق کیا کرتے تھے، بغیر حق ناحق انبیاء کو قتل کرتے تھے، اور اسی پر یہ بات بھی فرمائی وقولہم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم، اور ان کا یہ قول کہ ہم نے عیسیٰ بن مریم کو قتل کر دیا، یعنی یہودیوں کا یہ قول کہ ہم نے عیسیٰ کو قتل کر ڈالا یہ بھی لعنت کا سبب ہے. اس قول کے علاوہ کوئی اور ناشائستہ حرکت سرزد ہوئی نہیں، ورنہ اس کا ذکر بھی کیا جاتا. مثلا مرزا قادیانی نے لکھا کہ یہودیوں نے حضرت عیسیٰ کو پکڑا، ایک ان پر تھوکا، دو حضرت عیسیٰ کی توہین کی، تین حضرت عیسیٰ کے منہ پر تھپڑ مارے، چار یہ مرزے نے بکواس لکھی ہے ساری، کانٹوں کا تاج پہنایا. اگر یہ کام یہودیوں نے کیا ہوتا تو لعنت کے اسباب میں یہ ذکر کیا جاتا کہ نہ کیا جاتا؟ کہ ان کی لعنت کا سبب یہ بھی ہے کہ انہوں نے یہ حرکت کی، اس کا ذکر نہیں کیا، معلوم ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. اگر کوئی ایسی حرکت انہوں نے کی ہوتی تو ضرور اس کا ذکر کیا جاتا، لیکن حضرت عیسیٰ کے ساتھ کچھ کر سکے ہی نہیں ہے، کوئی اور بندہ تھا جس کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا، حضرت عیسیٰ کے ساتھ نہیں ہوا. صرف زبانی قول کے ذکر پر اکتفا کیا کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو قتل کیا، ان کا زبانی قول ہے، اس کی وجہ سے ہم نے ان پر لعنت کی ہے، ورنہ قتل کر سکے نہیں ہے. قتل کرنے کا ہونے کا کوئی ذکر ہے یہاں پہ؟ بالکل نہیں.
اور اگر تھوڑا سا آپ صاحب طالبات مزید غور فرمائیں تو یہودیوں کا یہ دعوی قتل انبیاء کے بارے میں اس کی تصدیق کی کہ انہوں نے نبیوں کو قتل کیا ہے، ناک بقتلہم الانبیاء، ناک نبیوں کو قتل کیا، کئی سارے انبیاء کو یہودیوں نے قتل کیا، لیکن یہودیوں کا قول اور دعویٰ حضرت عیسیٰ کے قتل کا اس کی شد و مد سے تردید کی ہے۔ قرآن کا انداز تو دیکھیے ذرا، باقی انبیاء کے قتل کے دعوے کی قرآن نے تصدیق کی ہے کہ ان کا دعویٰ تھا کہ ہم نے انبیاء کو قتل کیا تو انبیاء کو قتل کیا، ٹھیک ہے، ان کے قتل کرنے کی وجہ سے ان پر لعنت ہوئی ہے۔ اور دوسرا جملہ کہ حضرت عیسیٰ کو قتل کیا ان کا ماس قول ہے، قتل کر سکے نہیں ہے، یہ قرآن کہہ رہے ہیں۔ تو گاندھی صاحب اور مرزا ہی کیسے کہہ رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کو قتل کر دیا تھا، قرآن تو اس کے انکار کر رہا ہے۔ آپ لوگوں کو یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ یاد رکھیں مرزائیوں کے ساتھ سب سے بنیادی دو ہمارے موقف ہیں، ایک حیات عیسیٰ اور دوسرا ختم نبوت۔ اسے حیات عیسیٰ کو بھی اچھی طرح سمجھیے۔ اور اگر یہاں پر بل رفع اللہ سے روح کو اٹھانا مراد ہے، توجہ، بل رفع اللہ سے روح کو اٹھانا مراد ہے کہ اللہ نے ان کی روح کو اٹھا لیا، جیسے مرزا قادیانی اور غامدی کا دعویٰ ہے، تو روح تو سارے انبیاء کی اٹھائی جاتی ہے، روح تو سارے انبیاء کی اٹھائی جاتی ہے، جن کو یہودیوں نے قتل کیا ان کی بھی اٹھائی گئی۔ تو انبیاء سابقین کے قتل کو بیان کر کے وہاں پر بر رفع اللہ علیہ کیوں نہیں فرمایا؟ باقی نبیوں کے لیے بھی تو یہی بات ذکر کی نا، وقتلہم الانبیاء بغیر حق، وہاں پر کیوں نہیں فرمایا بل رفعہم اللہ علیہ، کہ ان کو اللہ نے اپنی طرف اٹھا لیا؟ مطلب یہ کہ انہوں نے نبیوں کو قتل کیا تو روح ہم نے اپنی طرف اٹھا لی۔ یہ جملہ حضرت عیسیٰ کے ساتھ ذکر کیا، معلوم ہو اٹھایا صرف حضرت عیسیٰ کو ہے اور جسم سمیت اٹھائے، حالانکہ ان انبیاء کی روح بھی تو اللہ نے اٹھائی ہے نا۔ تو یاد رکھیے گا بل رفع اللہ علیہ میں حضرت عیسیٰ کے ساتھ فرمایا، بتانا یہ مقصود ہے کہ حضرت عیسیٰ کو جسم سمیت اٹھائے۔ تو حضرت عیسیٰ کے قتل کی بات کو قول کے ساتھ ذکر کیا ہے، اس قول کی وجہ سے کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو قتل کیا، اس وجہ سے ان پر لعنت کیا۔ قتل کیا شیعہ نہیں ہے انہوں نے، ماز ان کا جملہ تھا کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو قتل کیا ہے، اللہ نے تردید کیا، قتل کیا نہیں، وما قتلوہ یقینا۔ اگر حضرت عیسیٰ کے قتل کا واقعہ پیش آیا ہوتا، میں دلائل کتنے سارے دے چکا ہوں، شمار آپ خود کرتی جانا، قرآن بس یوں ہی کہتا وقتلہم الانبیاء، چونکہ حضرت عیسیٰ بھی نبی ہے نا، انبیاء کو قتل کرنا یہودیوں کی پرانی عادت تھی، کسی کو ایشو ہو سکتا تھا شاید حضرت عیسیٰ کو بھی قتل کر دیا ہو، تو قرآن نے حضرت عیسیٰ کے بارے میں مغالطہ دور کیا ہے، مغالطہ پیدا نہیں ہونے دیا، اس لیے قتل الانبیاء تو وہ تھا، انبیاء کو قتل تو کرتے تھے، لیکن حضرت عیسیٰ کو الگ ذکر کیا کہ حضرت عیسیٰ کو قتل کر سکے نہیں۔ بات سمجھ آ گئی؟ پہلے بھی آپ نے پڑھ لیا ویقتلون النبیین بغیر حق، سورہ بقرہ میں، لیکن حضرت عیسیٰ کو قتل نہیں کر سکے، ان کے متعلق صرف دعویٰ ان کا کہ ہم نے قتل کیا، حالانکہ قتل کیا نہیں، صراحتن قتل کی نفی کی۔ اللہ اکبر، صرف وما قتلوہ نہیں کہا، وما قتلوہ نہیں کہا، شاید یہ اشکال ہو کسی کو کہ قتل تو نہیں کیا، قتل تو نہیں کیا لیکن صلیب دے دیو، اگلا ذہن منتقل ہو سکتا تھا نا کہ قرآن نے کہہ دیا وما قتلوہ، قتل نہیں کیا، شاید صلیب پہ لٹکا دیو۔ تو قرآن کریم نے صرف صلیب کا ذکر بھی نہیں کیا کہ بھائی صلیب کا ذکر کر دیتے تو وہ کہتے قتل کیا ہے، شبہ رہ سکتا تھا، دونوں باتیں ذکر کی ہیں کہ نہ ہی ان کو قتل کیا ہے نہ ہی صلیب پہ لٹکا ہے، دونوں باتوں کی قرآن نے نفی کر دی۔ کوئی یہ سمجھے کہ شاید صلیب نہیں دیا ویسے قتل کر دیا، نہیں نہیں، دونوں کی نفی، اللہ نے دونوں الفاظ الگ الگ استعمال کیے تاکہ ہر ایک کا مستقل رد ہو جائے۔ وما قتلوہ وما صلبوہ، نہ قتل کر سکے نہ صلیب دے سکے، دونوں کا رد کیا۔ اب مرزا یہاں پر ایک اعتراض کرتے ہیں، اس آیت میں مطلق قتل کی یا صلیب کی نفی نہیں ہے بلکہ لعنت کی موت کی نفی ہے، توجہ، لعنت کی موت کی نفی ہے، حضرت عیسیٰ کی لعنت کی موت نہیں، معاذ اللہ، استغفر اللہ، بات سمجھ لیجئے، یہاں پہ قتل مطلق ہے اور صلیب مطلق کی نفی ہے، کہ یہ فعل واقعہ ہوا ہی نہیں ہے،
اور جب قتلهم الانبیاء بغیر حق اور یقتلون النبیین بغیر حق, پھر مرزائیوں کو وہاں پر بھی کہنا چاہیے نا کہ معاذ اللہ وہ انبیاء کو قتل نہیں کر سکے. ذلت کی موت مراد ہے کہ ذلت کی موت نبیوں پر وہ نہیں طاری کر سکے, یہ مراد ہے معاذ اللہ. یہ مرزائی زین, باقی نبیوں کے بارے میں پھر یہ بات کیوں نہیں کہتے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جبرائیل کے ساتھ ایک خاص خصوصیت تھی, اس لیے تائید روح القدس کا تقاضا یہ تھا کہ ان کو مال جسد ان کے ساتھ آسمان پہ اٹھایا گیا. یہاں پر رفع اللہ سے مراد رفع درجات ہے. مرزائی پھر یہ کہتے ہیں کہ بل رفع اللہ علیہ, اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ کے درجات بلند کر دیے, قتل تو کر دیا, یہودیوں نے ان کو قتل کیا, تو بل رفع, پہلے کہتے ہیں روح مراد ہے, جب ادھر سے بند نہ پڑی ہم نے ثابت کر دیا کہ روح اور جسم دونوں کو اٹھایا ہے. پھر مرزائی اگلا اعتراض کرے گا کہ جی رفع درجات مراد ہیں, اللہ نے عیسیٰ کے درجات بلند کی. سمجھ گئی بات؟ تو درجات تو زندہ کو بھی مل سکتے ہیں بھائی, کیا درجات بلند کرنے کے لیے مارنا ضروری ہے؟ پہلے موت ہے پھر درجات بلند ہوتے ہیں. اللہ نے اپنے نبی کے بارے میں فرمایا ورفعنا لك ذکرک یرفع اللہ الذین آمنوا منکم, تو اللہ جن ایمان والوں کے درجات بلند کرنے پہلے سب کو مار دیتے ہیں پھر درجات ملتے ہیں. بات سمجھ آ رہی ہے؟ جہاں درجات بلند کرنے مراد نہیں ہے, درجات اور تیسرے پہلے سے ہی بلند. یہ جملہ ان کے قتل کے جو دعوے تھے ان کے رد کے لیے آیا ہے. اور جس جگہ میں رفع, یہ لفظ رفع جس جگہ میں آتا ہے اگر اس کا مفعول جسمانی چیز ہو یا اس کا متعلق جسمانی چیز ہو تو جسم کا رفعی مراد لیا جاتا ہے, اگر رفع کا مفعول کوئی مرتبہ ہو تو پھر درجات مراد ہوتے ہیں. تو بھائی یہاں جسم ہے, مرتبہ تو نہیں ہے. رفعنا فوقکم الطور کیا معنی کریں گے اس کا؟ طور پہاڑ کو اٹھایا ہے, اس کا درجہ بلند کرنا مراد نہیں ہے. جسم ہے آگے مفعول, یہاں پر بھی جسم ہے. اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد, اللہ نے سارے آسمانوں کو اٹھایا بلند کیا, تو کیا آسمان کا جسم اٹھایا یا آسمان کا درجہ اٹھایا؟ کیا معنی کریں گے مرزا یہاں پر؟ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ, تو کیا معنی کریں گے یہاں پر؟ بیت اللہ کا درجہ بلند کیا جا رہا ہے کہ دیواریں اٹھائی جا رہی ہیں؟ جب مفعول جسم ہو تو جسم اٹھانا مراد ہوتا ہے, تو یہاں حضرت عیسیٰ کا جسم مراد ہے تو جسم اٹھایا ہے, درجات مراد نہیں ہے. ارے یوسف علیہ السلام کے بارے میں ورفع ابویہ علی العرش, جب وہ مصر آئے تھے, والدین کو مصر بلا لیا, سارے بھائی ان کو لے کر مصر آ گئے, تو ان کو تخت پر بٹھایا تھا, تخت پر بلند کیا, جسم کو بلند کیا تھا. درجات تو نبی کے ویسے بھی بلند ہوتے ہیں, درجات ارے یوسف نے نہیں بلند کیے, بلکہ یہاں رفع سے مراد تخت پر اٹھانا مراد ہے. تو آپ کو بات اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی کہ جب مفعول جسم ہو تو جسم اٹھانا مراد ہوتا ہے, رفع جسمانی ہوتے. تو جب عیسیٰ کا یہاں پر جسم ہے تو جسم اٹھایا گیا ہے, درجات تو پہلے سے ہی بلند. آئی سمجھ؟ باقی عیسیٰ کا بلند مرتبہ اور شان تو پہلے سے ہی حاصل ہے. قرآن نے خود کہا وجیہاً فی الدنیا والآخرہ, رفع کا لفظ قرآن کریم میں درجنوں مقامات پر آیا ہے. ورفعناہ مکاناً عالیا, تو پورے قرآن میں ان دو نبیوں کو رفع کے ساتھ ذکر کیا. کیا باقی انبیاء کے درجات بلند نہیں تھے؟ سارے انبیاء کے درجات بلند, درجات کا ذکر نہیں, یہاں جسم اٹھانا مراد. اگر رفع روحانی مراد ہو, توجہ, اگر رفع روحانی مراد ہو جیسے مرزا کہتا ہے اور غامدی کہتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہود کے صلیب دینے اور قتل سے پہلے ہی ان کی روح نکال دی تھی. نہیں سمجھ آئی آپ کو؟ دیکھیں مرزا قادیانی نے لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہود سے خلاص ہو کر فلسطین سے کشمیر پہنچے, اپنے زخموں کا علاج کرایا, لمبا عرصہ زندہ رہے, 87 سال کی عمر میں فوت ہوئے. کشمیر کے مالا خان یار سری نگر میں ان کی قبر ہے. مرزی کے گمان کے مطابق پھر یوں ہونا چاہیے تھا وَمَا قَتَلُهُ بِالسَّلِيبِ بَلْ تَخَلَّصَ مِنْهُمْ وَذَهَبَ إِلَىٰ كَشْمِيرِ وَقَامَ فِي مُدَّةً طَوِيلًا ثُمَّ أَمَاتَهُ اللَّهُ وَرَفَعَ إِلَيْهِ, پھر تو یوں ہونا چاہیے تھا. دے مرزائی اس بات کا جواب. نہیں سمجھ آئی آپ کو بات؟ اور پھر اگلی بات بھی سمجھ لیجئے, رفع روحانی مراد لینے سے آگے جو عزیزن حکیمہ کے ساتھ مناسبت ذکر کی وہ مناسبت ہی نہیں رہتی, کیونکہ وہاں آتا ہے جہاں کوئی عجیب اور خارق عادت امر پیش آیا ہو.
رفع روحانی کو عجیب اور خارق عادت نہیں ہے. پھر مرزا قادیانی لکھتا ہے یہاں پر بل رفع اللہ سے مراد عزت کی موت ہے کہ اللہ نے عیسیٰ کو عزت کی موت دی ہے. بات سمجھ آ گئی آپ کو؟ ہم مرزائیوں سے کہتے ہیں دنیا کی کسی لغت کی کتاب میں یہ بات ہمیں دکھا دو کہ رفع کا معنی عزت کی موت ہے. رفع کا معنی عزت کی موت ہمیں دکھا دو. اور پھر ایک طرف تو مرزا قادیانی کہتا ہے کہ بر رفع اللہ سے مراد عزت کی موت ہے. تو مرزا صاحب جو تم نے اپنی کتابوں میں روحانی خزائن کے اندر وہ چیزیں شامل ہیں یہ جو سارا گند بھرا یہ تم نے کیوں لکھا ہے؟ ایک طرف کہتے ہو رفع سے مراد عزت کی موت ہے, دوسری طرف تم کہتے ہو ارتیزا کو گرفتار کیا, سلیب پہ کھینچا, یہود کے حوالے ہوئے, کوڑے لگائے, انہیں گالیاں دی گئیں, تمانچے مارے گئے, ان کا مذاق اڑایا گیا, چوروں کی طرح ان کو سلیب دیا گیا, جسم میں کیلیں ٹھوکی گئیں, ان کو بے ہوش کیا گیا, ہر قسم کی اذیت پہنچائی. یہ عزت ہے یا ذلت ہے؟ ارے بدبخت, ایک طرف تو کہتے ہیں بر رفع اللہ سے مراد عزت کی موت ہے, دوسری طرف سے ساری ذلتیں تو حضرت عیسیٰ کے بارے میں لکھ رہا ہے. یہ ساری باتیں جتنی میں نے گنوائی ہیں مرزے نے لکھی ہیں, اس کی کتابوں میں موجود ہیں. تو آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حفاظت مرزا کہتے ہیں. مرزائی آج بھی مناظرے میں یہ بات کہتے ہیں کہ اللہ کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ حضرت عیسیٰ کو آسمان پہ اٹھا لیا, یا اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ کی حفاظت زمین پہ نہیں کر سکتا تھا؟ زمین پر لے حفاظت کر دیتے, آسمان پہ کیوں اٹھایا؟ جواب, سوال سمجھ آیا کہ اللہ زمین پہ حضرت عیسیٰ کی حفاظت کر دیتے آسمان پہ کیوں اٹھایا؟ تو جواب یہ ہے, اصل بات یہ ہے کہ اللہ کے فیصلوں پر اعتراض کا کسی کو حق نہیں. تم کون ہوتے ہو اللہ کے فیصلے پر اعتراض کرنے والے؟ اس کے ہر معاملے میں ایک بات مصلحت ہوتی ہے, ورنہ آپ پھر یہ اعتراض بھی کر بیٹھے. یارت ابراہیم علیہ السلام کی حفاظت اللہ تعالیٰ عراق میں نہیں کر سکتے تھے, وہاں سے شام کیوں لے جایا گیا؟ عراق میں ان کی حفاظت کر دیتے اللہ نہیں کر سکتے تھے؟ بالکل کر سکتے تھے, اپنے وطن میں حفاظت ہو جاتی. اور یہ سوال بھی ہم مرزائیوں سے کر لیں گے کہ اب آپ یہ اعتراض بھی پھر کر بیٹھو کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے مدینہ ہجرت کیوں کروائی, اپنا وطن کیوں چھڑوایا, بیت اللہ سے دوری کیوں اختیار کروائی گئی؟ کیا اللہ مکہ میں اپنے نبی کی حفاظت نہیں کر سکتے تھے؟ بالکل کر سکتے تھے, لیکن اللہ کے ہر معاملے میں حکمت اور مصلحت ہوتی. بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ اور ایک جواب یہ بھی سمجھ لیجئے کہ آسمانوں پہ اس لیے اٹھایا کہ اس ان کے اندر ملکوتی صفت بھی ہے, اس لیے اس کا تقاضا تھا وہ آسمانوں پر بھی جاتے. آگے ہے جی لفظ شعبہ, اس کو بھی سمجھ لیجئے. شعبہ کس طرح پڑ گیا؟ مفسرین نے لکھا ہے یار عیسیٰ علیہ السلام کو جو شخص قتل کرنے کے لیے گیا تھا, عیسیٰ علیہ السلام مکان میں نہیں تھے. یہاں دو طرح کی روایات ہیں, ایک تو یہ یار عیسیٰ علیہ السلام اسلام مکان میں بند تھے, ان کا محاصرہ کیا گیا تھا اور یہ آدمی اندر گیا. جب یہ اندر گیا تو حضرت جبرائیل کی وساطت سے حضرت عیسیٰ کو اللہ نے اٹھا لیا اور ان کی شکل اس جیسی بن گئی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر شکل ہولیا تھی, وہ اس کے اوپر اس کی شبیہ ڈال دی گئی. باہر نکلا تو لوگوں نے اسی کو پکڑا اور اسی کو گرفتار کر کے قتل کر دیا. بعد میں جب پتہ چلا کہ لگا یہ وہ نہیں ہے, کوئی اور ہی, سوچنے لگے عیسیٰ یا کون ہے, اگر عیسیٰ ہے تو ہمارا آدمی کدھر, اگر ہمارا آدمی ہے تو حضرت عیسیٰ کدھر. شبہ پڑ گیا. وہ کہتے ہیں ملا نصیر الدین اپنے گھر میں 2 کلو گوشت لے کے آیا, بیوی کو دیا گوشت پکا لے, وہ بھوننا شروع ہو گئی, کہنے لگا میں واپس آتا ہوں پھر کھائیں گے بیٹھ. اس نے جب گوشت بھوننا شروع کیا, ساتھ بھونتی جا رہی ہے, خوشبو آتی ہے کہ گوٹی اٹھاتی اور کھاتی, اٹھاتی اور کھاتی, اٹھاتی اور کھاتی, کرتے کرتے سارا ہی ختم ہو گیا. اللہ, ملا صاحب گھر واپس آئے, گوشت تیار ہوئے تو لے آؤ. اس بیچاری سے اور تو کوئی جواب نہ بن پڑا کہ ملا صاحب میری کلاس نہ لے لیں, ادھر بلی رکھی ہوئی تھی گھر میں, کہنے لگی بلی کھا گئی. وہ بڑا بےچارا پریشان ہوا کہ بھائی 2 کلو گوشت بلی سارا کیسے کھا گئی. بلی کو اس نے اٹھایا, ترازو لیا, ترازو پہ رکھ کے تولا, بڑا سمجھدار بندہ تھا. بلی کو ترازو پہ رکھا تو اتفاق سے بلی کا وزن بھی 2 کلو تھا. بلی کا وزن بھی 2 کلو تھا. ملا صاحب مزید پریشان ہو گئے کہ بھائی اس کو بلی مانوں تو گوشت کہاں ہے, گوشت مانوں تو بلی کہاں ہے. یہی کام یہاں پر یہودیوں کے ساتھ ہو گیا. اور ایک روایت یوں نقل کی ہے کہ ایک مکان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے حواری جمع تھے. جب یہودیوں نے محاصرہ کیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں سے کہا, تم میں کوئی شخص اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے تیار ہے؟ جو اس وقت شہید ہوگا قیامت کے دن وہ سب سے زیادہ میرے قریب ہوگا. تو ایک ساتھی آپ کا حواری تھا, اس نے کہا حضرت مجھے قبول ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا لباس اس کو پہنایا,
پگڑی اس کو دی، اس کے سر پہ پگڑی رکھی. جب وہ باہر نکلا لوگوں نے سمجھا یہی حضرت عیسیٰ، اس کو لے جا کر پھانسی پہ لٹکا دیا، بات ختم. یہ ہے شبیہ ڈالنا. اور ایک روایت میں دشمنوں کا غلبہ تھا لیکن جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے آئے تو یہ لوگ اس پر قادر نہ ہو سکے، تو اپنی خفت مٹانے کے لیے، یہ تیسرا قول ذکر کر رہا ہوں، اپنی خفت مٹانے کے لیے کہ ہمیں رسوان ہونا پڑے، چونکہ لوگ بہت زیادہ شور مچا رہے تھے، مظاہرے ہو رہے تھے، جلوس نکل رہے تھے، دھرنے دیے جا رہے تھے کہ حضرت عیسیٰ کو قتل کیا جائے، شرم مٹانے کے لیے جب حضرت عیسیٰ پر قادر نہ ہوئے اپنے بندے کو پکڑ کر مار دیا اور مشہور کر دیا ہم نے حضرت عیسیٰ کو قتل کیا. یہ تیسری بات ہے، جان بوجھ کر انہوں نے یہ کام کیا. سمجھ آ گئی بات؟ دیکھیں بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں نا، حکومت والے پولیس والے اپنی حفت مٹانے کے لیے ویسے ہی بے گناہ لوگوں کو پکڑ کے جیل میں بند کر دیا، ہم نے بندے پکڑ لیے، یہی کام انہوں نے بھی کیا تھا. بعض روایت میں یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے رفع سے پہلے حواریوں کو دعوت دی، گویا تم اپنے احباب اور اصحاب کی یہ سمجھنے کے ایک الوداعی دعوت کی جا رہی ہے. آپ یوں سمجھ لیجیے، خود غسل کیا اور ظاہر ہوئے اور احباب کو کھانا کھلایا اور روح القدس کی مائیت میں آسمان پہ چلے گئے. عروج جسمانی تھا. صحیح مسلم میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں دمشق کے منارہ شرقیہ پر عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے، سر سے پانی ٹپک رہا ہوگا، جس وقت گئے تھے تبھی پانی ٹپک رہا تھا، آئیں گے تبھی بھی پانی ٹپک رہا ہوگا. اب مرزائی کہتے ہیں جی 2000 سال گزر چکے ہیں، حضرت عیسیٰ تو بہت زیادہ بوڑھے ہو گئے ہوں گے. آپ ان سے کہیں جناب حضرت عیسیٰ نہیں بوڑھے ہوئے ابھی، اس لیے کہ دنیا کا 1000 سال وہاں کا ایک دن ہے، دنیا کے 1000 سال کے برابر وہاں کا ایک دن ہے، تو 2000 سال وہاں کے ابھی 2 دن میں حضرت عیسیٰ کو گئے ہوئے، 2 دنوں میں بوڑھا کوئی بھی نہیں ہوتا. سمجھ آ گئی بات؟ پھر یہ اشکال کرتے ہیں مرزائی کہ دوسرے شخص کی شکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسی بن گئی، کیسے بن گئی؟ یہ نہیں ہو سکتا، یعنی یہ ناممکن ہے کہ ایک کی شکل دوسرے کی بن جائے. جواب کیا ہو ناممکن ہے بھائی؟ بالکل آسان ہے، کوئی ناممکن نہیں ہے. میں بتاتا ہوں، فرشتے شکل انسانی اختیار کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ تم کہتے ہیں ایک شکل دوسرے کی نہیں بنتی، فرشتے شکل انسانی اختیار کر لیتے ہیں. ارے موسیٰ علیہ السلام کا عصا شکل بدلتا کہ نہیں بدلتا تھا؟ کیا بن جاتا تھا؟ سانپ بن جاتا تھا، وہ تو تم مانتے ہو. بات سمجھ آ گئی آپ کو؟ تو یہ معجزہ ہے، جیسے احیائی موتا کا معجزہ ہے تو یہ بھی ایک معجزہ ہے، یہ بھی ایک معجزہ ہے. اور موجودہ دور کی سائنس اور سرجری نے ثابت کر دیا شکل بدل جاتی. سائنس اور سرجری تو دور کی بات ہے، آپ کے بیوٹی پارلروں نے بھی ثابت کر دیا شکل بدل جاتی، اندر جانے والا کوئی ہوتا ہے، باہر آنے والی کوئی اور ہوتی ہے، یہ بھی شکل بدل دیتے ہیں. تو اگلا سیدھا سا جواب ہے، اللہ قادر ہے. اے مرزائیو اور غامدیو، کیا تم اللہ کی قدرت کے منکر ہو؟ پھر اعتراض کرتے ہیں، حواری کے اوپر شبہ ڈال کر اسے قتل کرانا یہ نامناسب ہے. یار اپنے حواری کو کیوں قتل کروایا گیا؟ یہ تو نامناسب بات ہے. ہم جواب دیتے ہیں جناب والا، یہ اعزاز ہے، اعزاز. اس نے شہادت پائی ہے، حضرت عیسیٰ کی جان نصاری میں اس نے جام شہادت نوش کیا، قیامت کے دن ان کا ساتھ رہے گا، قرب ملے گا. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ آپ کی خاطر اپنی جانیں نچھاور نہیں کرتے تھے، تو آپ وہاں پر بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ نبی کی خاطر انہوں نے اپنی جانیں کیوں دی ہیں، وہاں پر کیوں اعتراض کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کی خاطر حواری نے جان کیوں دی ہے؟ اعتراض وہاں کیوں نہیں کرتے؟ پھر مرزائی کہتے ہیں یہاں پر اللہ کی طرف اٹھانے کا ذکر ہے، آسمان کا کوئی ذکر نہیں ہے. تو جواب، اللہ کے لیے فوق اور علو ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے انتظار میں آسمان کی طرف دیکھتے تھے، قد نرى تقلب وجهك في السماء ام امنتم من السماء يرسل عليكم حاصبا. مرزائی نے بھی لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی روح، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی روح آسمان کی طرف اٹھائی گئی ہے. ازالت الخفا میں مرزا نے لکھا تھا، مرزا صاحب جس دلیل سے آپ نے روح اٹھانا لیا، ہم نے اسی سے جسم اٹھانا لے لیا، بات ختم ہو گئی. اور مرزا خود لکھتا ہے کہ مرنے کے بعد مومن کی روح آسمان کی طرف اٹھائی جاتی ہے، اس کے خزائن میں یہ بات لکھی ہے. اور اگلی دلیل سمجھیے، الیہ یسعد الکلم الطیب. آپ نے قرآن میں پڑھ لیا پاکیزہ کلمات اٹھائے جاتے ہیں اللہ کی طرف، آسمان کی طرف اٹھائے جاتے ہیں، تو حضرت عیسیٰ کو کلمہ کہا کہ نہیں؟ حضرت عیسیٰ کو کلمہ کہا گیا نہیں قرآن نے کہ یہ کلمہ ہے؟ تو الیہ یسعد الکلم الطیب، اوپر اٹھائے جانے میں تمہیں کیا تکلیف ہے؟ کبھی کہتے ہیں حضرت عیسیٰ آسمان پہ کیسے گئے، بیچ میں ناری کر رہے، فلاں کر رہے، فلاں کر رہے. ہم جواب دیتے ہیں جناب والا،
خود جانے کی بات نہیں ہو رہی، اللہ کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں اللہ لے کے گیا، برافا اللہ، اللہ لے کے گیا، کہتے ہیں اوپر جانے کی کوئی صورت نہیں، ہم کہتے ہیں مرزا، اوپر نہ آنے کی کوئی صورت ہے نہ جانے کی صورت ہے، ہم کہتے ہیں مرزا قادیانی نے جو یہ بات لکھی ہے کہ بابا گرو نانک کا لباس آسمان سے اترا تھا، وہ آسمان سے کیسے نیچے آ گیا تھا، جلا نہیں تھا بیچ میں ناری کرے میں، وہ کیسے آ گیا تھا؟ ارتیسا کے جانے پر تو ہمیں اعتراض ہے، اور گرو نانک کی قمیص آنے پر تو ہمیں اعتراض نہیں ہے، یہ خزائن میں مرزے نے لکھا ہے. نمبر تین، حضرت آدم علیہ السلام زمین پر اترے کہ نہیں اترے؟ کیا ناری کرا اللہ نے ان کے لیے ٹھنڈا نہیں کیا؟ تو ارتیسا کے لیے وہ نہیں کر سکتا. اور ایک موسیٰ کو ہم مرزائی آسمان پہ مانتے ہیں، یاد رکھیے گا، ہم تو موسیٰ علیہ السلام کا فوت ہونا مانتے ہیں لیکن مرزائی نہیں مانتے، مرزائی اور موسیٰ کو آسمان پہ مانتے ہیں، تو ہم مرزائیوں کو کہتے ہیں مرزائیو، جیسے حضرت موسیٰ اوپر چلے گئے تھے ایسے ہی حضرت عیسیٰ چلے گئے تھے، تمہیں کیا تکلیف؟ ارے موسیٰ جا سکتے ہیں تو حضرت عیسیٰ کیوں نہیں جا سکتے؟ کچھ سمجھ آ رہی ہے بات آپ کو؟ اور اگلی آیت پہ آ جائیے، وہ آیت پہ حضرت عیسیٰ کی حیات پر چیخ چیخ کر استدلال اس سے بالکل واضح طور پر پیش ہو رہا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے. آپ اگلی آیت پڑھیے، میں سمجھاتا ہوں آپ، آ جائیے اگلی آیت کی طرف. وَإِن مِّن أَهْلِ سارے ایمان لائیں گے. مرزائیوں کو یہاں پر یہ بھی ثابت کرنا ہوگا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر سارے یہود اور سارا نصارہ ایمان لے آئے تھے، نہیں لائے تھے، تو جب کب لائیں گے؟ جب حضرت عیسیٰ دوبارہ آئیں گے. یہودی تو مر جائیں گے، ان کو مار دیا جائے گا، جو کچھ عیسائی جو نیک سارے ہوں گے وہ حضرت عیسیٰ پر ایمان لے آئیں گے. تو معلوم ہوا کہ ابھی ایمان لائے نہیں ہے، ابھی یہ موقع باقی ہے، تو اس سے بھی معلوم ہے حضرت عیسیٰ زندہ ہیں. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عِيسَى عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، قیامت کے دن ان پر گواہ ہوں گے. بِمَا فَعَلُوا لَمَبْعُوثٌ عَلَيْهِمْ، جب ان کے اندر مبعوث کیا گیا تھا، جو جو انہوں نے کیا، قیامت میں حضرت عیسیٰ گواہی دے دیں گے. فَبِظُلْمٍ أَيْ بِسَبَبِ ظُلْمٍ مِنَ الَّذِينَ هَادُوا، یہودیوں کے ظلم کی وجہ سے، حَرَّمْنَا عَلَيْهِمُ الطَّيِّبَاتِ وَحِلَّتْ لَهُمْ، ہم نے ان پر جو چیزیں حلال تھیں حرام کر دیں، پاکیزہ چیزیں حرام کر دیں. هِيَ الَّتِي فِي قَوْلِهِ حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي ظُفْرٍ الْآيَةَ، جیسے کہ آیت کے اندر آپ نے یہ بات پہلے پڑھ لی، کہ ہر ناخن والا جانور ان پر حرام ہے، جیسے اونٹ، شتر مرغ. وَبِسَدِّهِمْ، اور روکنے کی وجہ سے، الناس، لوگوں کو، عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، دین ہی دین کے راستے میں رکاوٹیں بنتے تھے، کثیرن، بہت سارے لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے تھے، تو اس روکنے کی وجہ سے ان پر یہ سارے عذابات اور لانتیں آئی. واخذہم الربا، اور ان کے سود کھانے کی وجہ سے، وقد نہوا عنہ، حالانکہ انہیں سود کھانے سے منع کیا گیا تھا، پھر تورات میں، واخذہم اموال الناس بالباطل، اور لوگوں کے مال باطل طریقے سے کھاتے تھے، اس وجہ سے ان پر پھٹکار آئی. بالرشا فی الحکم، فیصلہ کرتے تھے رشوت لے کر. واتنا للکافرین منہم عذابا الیما مؤلما، لیکن الراسخون الطائبون، لیکن ان میں جو راسخ فی العلم ہیں، توبہ کرنے والے ہیں، فی العلم منہم، علم میں رسوخ رکھنے والے، کہ عبداللہ ابن سلام، والمؤمنون والمہاجرون والانصاری، اور ایمان والے اور مہاجر اور انصار، یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، وہ ایمان رکھتے ہیں اس چیز پر جو آپ کی طرف نازل کی گئی اور اس پر جو آپ سے پہلے نازل کی، من الکتاب، پہلے من الکتب، پہلے سابقہ کتب. تو سابقہ کتب کا ذکر کر کے یہ بات بھی ثابت کر دی کہ آپ کے بعد کوئی کتاب نہیں آئے گی، آپ آخری نبی ہیں. والمقیمین الصلاۃ نصب علی المدح بکوری ابی رافی، رفع کے ساتھ بھی اس کو پڑھا گیا ہے، اور یہ مزید ان کی مدح بیان کی گئی ہے، وہ نماز قائم کرنے والے، والموتون الزکات، زکات ادا کرنے والے، مؤمنون باللہ والیوم الاخر، اولئک سنؤتیہم، انہی لوگوں کو ہم دیں گے، بنون ولیا یؤتیہم نؤتیہم اجر نظیما، بڑا اجر، وہ الجنہ، اور وہ بڑا اجر جنت کی صورت میں ہوگا، جو لوگ ان ساری چیزوں کی رعایت رکھیں گے، ایمان لیں گے، چاہے وہ یہود و نصارہ میں سے ہوں، مہاجرین و انصار میں سے ہوں، ایمان لے آئیں گے اور اپنے آپ کو درست کریں گے، تو ان کے لیے انعام اور اعزاز ہوگا. یہ انعام اور اعزاز ہوگا.
اب دیکھیں یہ قبل موتی میں نے بتایا کہ واضح دلیل ہے کہ حضرت عیسیٰ بھی فوت نہیں ہوئے. حضرت حسن بصری فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تحقیق حضرت عیسیٰ ابھی تک فوت نہیں ہوئے، قیامت کے قریب آپ کے پاس آئیں گے. بہرحال اس آیت پر بھی بڑی لمبی چوڑی ایسی بحث ہو سکتی ہے جیسے پچھلی آیت پر ہوئی، لیکن وقت بہت کم ہے، بہت کم ہے، صرف اسی پر اکتفا کر لیں. باقی حیات عیسیٰ پر دلائل سے کتابیں بھری پڑی ہیں، بیسیوں کتابیں چھپ چکی ہیں. امام بخاری نے، امام مسلم نے، دیگر محدثین نے کتب کے اندر اس پر باب قائم کیا، باب نزول عیسیٰ ابن مریم. کوئی حدیث کی جامع کتاب نہیں ہے جس میں حضرت عیسیٰ کے نزول کا ذکر نہ ہو. یہی دلیل ہمارے لیے کافی. 34 صحابہ سے روایات موجود ہیں، 31 روایات حضرت ابو ہریرہ سے ہیں، اکیلے ابو ہریرہ سے 31 روایت حضرت عیسیٰ کی حیات میں. باقی حضرت جابر، نواس بن سلمان، حضرت عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن سلام، حضرت سمرہ، حضرت واصلہ، حضرت خزیفہ، حضرت عمار بن یاسر، حضرت ابو دردہ، حضرت ابو سعید خدری، حضرت عائشہ، حضرت انس وغیرہ، ان حضرات سے اتنی روایات موجود ہیں کہ حضرت عیسیٰ زندہ ہیں اور دوبارہ آئیں گے. لیکن مرزائی اور غامدی نہیں مانتے، کیونکہ جیسے غامدی حدیث کے انکار کرتے ہیں تو ان مقامات پر یہاں پر قرآن کی بھی تحریفات کرتا ہے. 22 تابعین کی روایات موجود ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ اور وہ تشریف لائیں گے، لیکن یہ نہیں مانتے. مسیح دجال کو قتل کرنے کا ذکر موجود، آئیں گے دجال کو قتل کریں گے. اور یہاں تک یہ بات فرمائی، ایک لمبی حدیث ہے، اس کا تھوڑا سا میں خلاصہ عرض کر دیتا ہوں کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نازل ہوں گے اور فرمایا میں ان سے سب سے زیادہ قریب ہوں، میرے اور ان کے درمیان کوئی نبی نہیں ہوگا. وہ نازل ہوں گے، جب انہیں دیکھے گا، جب آپ انہیں دیکھیں گے تو آپ انہیں پہچان لینا، جب آپ انہیں دیکھیں گے تو انہیں پہچان لینا. وہ درمیانی قد والے ہوں گے، رنگ سرخ ہوگا، اور سرخ اور سفیدی کے درمیان ان کا رنگ ہوگا. دو رنگے ہوئے کپڑے ان پر ہوں گے اور سر کی شان یہ ہوگی گویا پانی ٹپک رہا ہے، اگرچہ کوئی تری وغیرہ نہیں ہوگی. سلیب کو توڑیں گے، جزیہ ختم کریں گے، سب کو دعوت اسلام دیں گے. ان کے زمانے میں باقی مذاہب ختم ہو جائیں گے، اسلام ہی اسلام باقی رہے گا، باقی مذاہب نیست و نابود ہو جائیں گے. دجال کو قتل کریں گے، تمام روئے زمین پر ایسا امن ہوگا کہ شیر اور اونٹ ایک ساتھ، چیتا اور گائے ایک ساتھ، بیڑ اور بکریاں ایک ساتھ چرنے لگیں گے، بچے سانپوں سے کھیلیں گے اور سانپ کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے. 40 سال حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ٹھہریں گے، زمین پر رہیں گے، پھر وفات پائیں گے اور مسلمان ان کی نماز جنازہ پڑھیں گے. یہ ایک حدیث میں ساری تفصیل ہے، بخاری میں بھی ہے، مسلم میں بھی ہے، ابو داؤد میں بھی ہے، در منصور میں بھی ہے، مسلم احمد میں بھی ہے، ابن حبان میں بھی ہے، ابن شہبہ میں بھی، ابن کثیر نے بھی نقل کیا، فتح الباری نے بھی نقل کیا. اور اس روایت کو مرزا قادیانی نے بھی صحیح تسلیم کیا ہے. اب ہمارا سوال یہ کہ مرزا قادیانی کو مسیح کہتے ہیں تو یہ حدیث تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کہتی ہے کہ وہ عیسیٰ ہیں جو ابن مریم ہیں وہ آئیں گے. یہ کہتے ہیں نہیں، ان کی جگہ مرزا قادیانی آ گیا. تو مرزے کی ماں تو چراغ بی بی تھی، مریم تو نہیں تھی. اور یہاں اس حدیث میں فرمایا تمام ادیان باطلا مٹ جائیں گے، تو کیا مرزا قادیانی کے آنے سے تمام باطل ادیان مٹ گئے ہیں؟ فرمایا اس حدیث میں فرمایا سلیپ ٹوٹ جائے گی، تو کیا مرزے نے آ کر سلیپ توڑی ہے، ختم ہو گئی ہے؟ کیا اب یہ ان کے چرچوں پہ سلیپ شریف ختم ہو گئی ہے یا نہیں ہے؟ اور اس حدیث میں فرمایا کہ عیسیٰ آئیں گے دین کو غلبہ ہوگا، کیا مرزے کے آنے سے دین کو غلبہ ہوا یا نقصان ہوا؟ اور اس حدیث میں فرمایا عیسیٰ آگے دجال کو قتل کریں گے. اب سوال یہ ہے کیا دجال قتل ہوا ہے؟ مرزے نے دجال کو قتل کیا ہے؟ بلکہ مرزا تو خود دجال تھا، مزید فتنے پیدا ہوئے. اور یہ کہاں کہ جب عیسیٰ آئیں گے ایسا امن ہوگا، شیر اونٹ بیڑ بکریاں کاٹھے چریں گے، بچے سانپوں سے کھیلیں گے. ہم کہتے ہیں چلو باقی چھوڑو، ذرا مرزا ہی اپنے بچوں کے ہاتھوں میں سانپ پکڑا کے دکھائے ہمیں، پھر چل پتا جائے گا، لگ پتا جائے گا کہ امن آ گیا یا نہیں آ گیا. ذرا سانپ کو چھوڑے نا اپنے بچوں کے پاس. ذرا آپ کو کچھ بات سمجھ آ رہی ہے؟ آواز ٹھیک آ رہی ہے سب کو؟ آواز آ رہی ہے سب کو؟ چلیں، بہرحال حدیث کا استیاب کرنا مقصود نہیں ہے، دلائل بے شمار ہیں صلیب اور قتل کی نفی کے حوالے سے بھی، لیکن چونکہ ابھی وقت اس کی اجازت نہیں دیتا تو پہلے اس کو پورا کر لیتے ہیں. آخر میں اگر وقت ہوا تو عیسائیوں کے اس بارے میں جو موقف ہے تھوڑا سا میں اس کی وضاحت بھی کر دوں گا.
انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح و النبیین من بعدی، ہم نے آپ کی طرف وحی کی جیسا کہ ہم نے وحی کی نوح علیہ السلام کی طرف اور باقی ان کے بعد آنے والے نبیوں کی طرف، کما اوحینا الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق اور ان کے بیٹے یعقوب جو اسحاق کے بیٹے ہیں ابن اسحاق، والاسباط اور ان کی اولاد و عیسیٰ و ایوب و یونس و ہارون و سلیمان و آتینا، اور دی ہم نے ان کو ان کے آبا و اجداد ان سب کو ہم نے دی داؤد زبورا، اور داؤد علیہ السلام کو زبور عطا کی، بالفتح اسم للکتاب، فتح سے زبور کتاب کا نام ہے، المؤتا جو دی گئی ہے، اور زم کے ساتھ مستر ہے بمعنی مزبور یعنی مکتوب لکھی، زبور لکھی ہوئی، زبور عطا کی، ورسلنا رسولن قد قصصنا ہم علیک، اور ہم نے جو رسول بھیجے بعضوں کا تذکرہ ہم نے آپ پر کیا، من قبل آپ سے پہلے جو آئے، ورسول اللہ نقصصم علیک، اور بعض رسول ہوئے ان کا تذکرہ ہم نے آپ پر نہیں کیا، یہ کس بات کی دلیل ہے کہ انبیاء غیب نہیں جانتے، اللہ نے اپنے نبی کو سارا غیب نہیں دیا، بعض باتیں بتائیں ہیں بعض نہیں بتائیں، بعض نبیوں کے حالات بتائے بعض کے نہیں بتائے، بریلوی کہتے ہیں نہیں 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 سارا عطائی طور پہ سارا کچھ دے دیا، جھوٹ بولتے ہیں، وما علمناہ شعرا وما ینبغی لہ، ہم نے آپ کو شعر کے علم نہیں دیا، بریلوی کہتے ہیں سارے علم آپ کو دیے ہیں، قرآن کہتے ہیں نہیں دیا، روی انہ تعالی بعث ثمانیۃ آلاف، اللہ تعالیٰ نے بھیجے 8,000 نبی، اربعۃ آلاف من بنی اسرائیل و اربعۃ آلاف من سائر الناس، قال الشیخ فی سورۃ غافر، اور 4,000 باقی لوگوں میں، یعنی زمانہ بنی اسرائیل میں، تو یعنی 4,000 نبی تو ادھر بنی اسرائیل میں تھے، اور 4,000 بنی اسرائیل کے علاوہ جو لوگ تھے ان کے زمانے میں ان میں تھے، شیخ نے یعنی شیخ جلال الدین محلی نے اسی کو اپنایا، وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، بلا واسطہ کلام کیا، رسلا بدل من رسلا قبل، پہلے والے رسل سے بدلے، مبشرین بالثواب من آمن، خوشخبری دینے والے ہیں ثواب کی، اجر کی، جزا کی، ان لوگوں کو جو ایمان لائے، وہ منذرین اور ڈرانے والے، مل عقاب سزا سے، ان کو من کفر جو کفر کیا جنہوں نے، ارسلناکم لئلا یکون الناس علی اللہ حجہ، اس لیے انبیاء کو بھیجا تاکہ لوگوں پر حجت تام ہو جائے، پتہ لگ جائے کہ ہم نے نبی بھیج دیا، اب نہیں مانیں گے اب عذاب آئے گا، یہ مقال ہے، بعد ارسال الرسل، رسولوں کے بھیجنے کے بعد عذاب آتے بعد میں، تاکہ وہ بعد میں یہ کہہ نہ سکیں کہ ہمارے پاس تو آیا کوئی نہیں تھا، فَيَقُولُ رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا، ہماری طرف کسی کو تو نے بھیجا کیوں نہیں، تو رسول کیوں نہیں بھیجا، فَنَتَّبِعُ آيَاتِكَ، کہ ہم تیری آیتوں کی پیروی کرتے، وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم مومن بن جاتے، فَبَعَثْنَاهُمْ لِقَطْعِ عُذْرِهِمْ، تو ہم نے انبیاء کو اس لیے بھیجا کہ ان کے جو عذر ہیں یہ سارے منقطع ہو جائیں، وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا فِي مُلْكِ، اللہ تعالیٰ غالب اپنی سلطنت میں، حکیمًا حکمت والا ہے، فِي سُنِ اپنی صنعت میں، جو چیزیں بناتا پیدا کرتا ہے اس میں حکمت، وَنَظَرَ لَمَّا سُئِلَ الْيَهُودُ عَن نُبُوَّتِهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَأَنْكَرُوهُ، تو جب یہ آیت نازل ہوئی، جب یہودیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا اور آپ کی نبوت کا انکار کیا تھا، لَكِنَّ اللَّهُ يَشْهَدُ وَيُبَيِّنُ بِنُبُوَّتِكَ، لیکن اللہ تعالیٰ گواہی دیتے آپ کی نبوت کی، بِمَا أَنزَلَ إِلَيْكَ مِنَ الْقُرْآنِ الْمُعْجِزِ أَنزَلَهُ مُتَلَبِّسًا بِعِلْمِهِ، أَيْ عَالِمًا بِهِ او وفیہ علم، اور اس کے اندر جو علم ہے اس کے علم کے ساتھ بھی رہے، اس کے اندر جو علم موجود ہے، والملائکہ تو یشہدون، اور فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں جو کتاب آپ کی طرف نازل کی گئی کہ اللہ کی طرف سے من جانب اللہ ہی نازل ہونے والی ہے، وکفا باللہ شہیدا، اللہ ہی گواہ کافی ہے اس بات پر، کوئی اور گواہی دے نہ دے، مانے نہ مانے، اللہ گواہ کافی، ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اللہ کا انکار کیا، وسدوا اور روکا الناس، لوگوں کو عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے، دین الاسلام، بکتمہم چھپانے کی وجہ سے، حق کو چھپانے کی وجہ سے، نہ تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریفوں کو چھپانے کی وجہ سے، ومل یہود، اور یہ حرکتیں کرنے والے یہودی تھے، قد ذلوا ذلالا بعیدا، تکی وہ کھلی گمراہی میں پڑ گئے، ان الحق حق سے، ان الذين كفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، بل اللہ پر ظلموا، اور انہوں نے ظلم کیا، نبیہ بکتمان اناتی، اور ظلم کیا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریفات کو چھپایا، لم یکن اللہ لیغفر لهم، نہیں ہے ان کے لیے کہ ان کی مغفرت ہو جائے، ولا لیہدیہم طریقہ، اور نہیں اللہ ان کی سیدھے راستے کی رہنمائی کریں گے، من الطرق الا طریق جہنم، صرف ان کے لیے جو رہنمائی ہوگی جہنم کے راستے کی طرف ہوگی، اے طریق المؤدی الیہ، یہ اس کی طرف جائیں گے، خالدین ہمیشہ رہیں گے اس میں، مقدرین الخلود، ان کا خلود ہمیشہ جہنم میں ہوگا، دائمی جہنمی ہے، اذا دخلوها، جب اس میں داخل ہوں گے ابد ہمیشہ رہیں گے، وکانا ذلک علی اللہ یسیرا، یہ کام اللہ پہ بڑا آسان ہے، حینن، بہت آسان، اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، یا ایہ الناس، اے اہل مکہ، اے مکہ والو، قد جاءکم رسول، آ گیا تمہارے پاس رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بالحق آپ کے ساتھ، من ربکم، رب کی طرف سے، فآمنوا، پس ایمان لاؤ، واقصدوا خیر لکم، ایمان لاؤ، یہ تمہارے لیے بہتر ہوگا، مما انتم فیہ، جن چیزوں میں تم غصے ہو ان کو چھوڑ دو، ایمان لاؤ، وان تکفروا بہ، اگر تم اس کے ساتھ کفر کرو گے، فإن للہ ما فی السماوات والارض، اللہ ہی کے لیے زمین آسمان میں جو کچھ ہے، ملکا وخلقا وعبیدا،
فلا يضر كفركم، تمہارا کفر اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. وکان اللہ علیما بخلقی بخلقی، اللہ تعالیٰ جاننے والا اپنی مخلوق کو، حکیمہ حکمت والا. فی سنیبیم یا اہل الکتاب، اہل کتاب، یہاں پر اہل انجیل کو خطاب ہے، پہلے یہودیوں کو تھا اب عیسائیوں کو ہے. لا تغلو، نہ تم تجاوز کرو، نہ تم تجاوز کرو، تتجاوز الحد، حد سے باہر نہ نکلو. فی دینکم، اپنے دین میں. ولا تقول اللہ، اور نہ کہو اللہ پر، الا القول الحق، مگر حق بات. من تنزیہ عن الشرک، یعنی اللہ کو اکیلا سمجھو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. شرک سے پاک ہے وہ، شریکین سے پاک ہے وہ، اولاد سے پاک ہے وہ. انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو مریم کے بیٹے ہیں، وہ اللہ کے رسول ہیں. وکلمت، اللہ کے کلمہ ہے. القاہا، ڈالا ان کو. او صلاحا الا مریم، مریم کی طرف. وروحن، اور روح ہیں. ایزو روح منہ اضیف الیہ تعالی تشریفا له ولیس کما زعمتم، ایسا نہیں ہے جیسے کہ تم سمجھتے ہو کہ وہ ابن اللہ ہے یا الہ ہیں، ایسی بات نہیں ہے. یا جیسے تمہارا یہ نظری اور موقع ہے، او ثالث ثلاثۃ، یا تینوں میں تیسرے ہیں. لان ذر روحی مرکب، اس لیے کہ روح مرکب ہوتی ہے. والالہ منزہ عن الترکیب، اور الہ وہ ہوتا ہے جو ترکیب سے پاک ہو، منزہ ہو. وعن نسبۃ المرکب، اور یہاں پر تم اللہ کے نام مرکب کی نسبت کر رہے ہو، تو اللہ ترکیب سے پاک ہے، وہ مرکب نہیں ہوتا. فآمنوا باللہ ورسولہ، پس ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر. ولا تقولوا، نہ کہو. الالہۃ ثلاثۃ، الہ تین ہے، الہ تین، ایسی بات نہیں. اللہ عیسیٰ اور ان کی ماں، حضرت عیسیٰ کی ماں مریم. ان تہو، بچو تم اس بات سے، ان ذالکا، اس بات سے بچو. واتو خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اور وہ کیا ہے؟ توحید ہے. انما اللہ الہ واحد، بے شک اللہ تعالیٰ ایک ہی ہے، معبود براہ کا ایک ہے. سبحانہ، وہ پاک ہے. تنزیہ لہ، جس چیز آپ اللہ کی طرف منسوب کرنے لگے ہوئے ہو، اللہ اس سے پاک ہے. یکون لہ ولد، وہ اس بات سے پاک ہے کہ اس کے لیے بیٹا ہو. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ آسمان اور زمین میں سب اسی کے لیے ہے. تو بیٹا اس کا کیسے ہوگا؟ جو جس چیز کا مالک ہو، اس کی بیٹا یا اس کی اولاد تھوڑی بن جاتی. ایک آقا ہے، اس کا غلام ہے، تو غلام اس کا بیٹا تو نہیں ہوگا. تو ہر چیز اللہ کی ملک ہے، تو ملک میں تو بیٹا کیسے ہوگا؟ خلقن و ملکن والملکیت تو نا فی البنوت، ملکیت بنوت کے منافی ہے. بیٹا غلام نہیں ہو سکتا، غلام بیٹا نہیں ہو سکتا. وکفا باللہ وکیلا، اللہ ہی گواہ کافی ہے. شاہدن اللہ ذالک، تمہارے ان کارتوتوں پر اللہ تعالیٰ گواہ ہے. سمجھیے اب اس بات کو بھی تھوڑا سا. دیکھیں، صلیب کی بھی نفی کی، قتل کی بھی نفی کی. یہود و نصارہ کے دعوے، جتنے بھی دعوے تھے، ان کی تردید کی. یہودیوں کی بھی تردید کی، انجیل والوں کی بھی تردید کی. باقی یہودیوں کے بارے میں یہ ذکر بھی کیا کہ یہ راشی لوگ تھے، رشوت لیتے تھے. چاروں انجیلوں میں یہ بات موجود ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خطرہ محسوس کیا تو سجدے میں گرے اور رو کر دعائیں کی کہ موت کا یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے. تو خدا ترسی کی وجہ سے ان کی دعائیں سنی گئیں. اب ہم عیسائیوں سے سوال کریں گے کہ ایک طرف تم حضرت عیسیٰ کو خدا مانتے ہو، کبھی خدا کا بیٹا مانتے ہو، کبھی خلول والا عقیدہ رکھتے ہو. یہ آپ کو میں نے وہ بتایا تھا نا کہ سارا پولوس کو رچایا وہ ڈرامے، اس نے جو تین شاگرد بنائے تھے، ان کو جو سکھایا سمجھایا تھا، خود اپنے آپ کو ذبح کر دیا. پورا واقعہ میں نے آپ کو سنایا تھا کہ یہ تین عقیدے عیسائیوں میں کیسے آئے، وہ سارا واقعہ آپ کو سنا دیا تھا. یاد ہے نا سب کو؟ ہم کہتے ہیں کہ جب حضرت عیسیٰ کی دعائیں سنی گئی تھیں تو گرفتاری کا کیا مطلب؟ ایک طرف عیسائی کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کی دعائیں سنی گئیں، دوسری طرف کہتے ہیں گرفتار ہوئے، یہ کیا مطلب ہے؟ اور زبور کے اندر ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ مجھ سے دور ہو جاؤ، خدا تعالیٰ نے میری دعائیں سن لی ہیں، میرے سارے دشمن شرمندہ ہوں گے. اب سوال یہ ہے کہ جب دشمن شرمندہ ہو کر واپس ہوں گے تو دعائیں بھی سن لی ہیں، تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب دینے کا کیا مطلب ہوا؟ ایک طرف دعائیں سن لی کہ دشمن قادر نہیں ہوگا، دوسری طرف کہتے ہو بھائی وہ ہو گیا. اب دیکھیں نا مرزائیوں کا، آپ دیکھیں قرآن کریم میں یہ بات بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی تدبیر کی اور یہودیوں نے بھی تدبیر کی. کس کے بارے میں؟ حضرت عیسیٰ کے بارے میں. یعنی یہودیوں کی تدبیر تھی کہ حضرت عیسیٰ کو کیا کریں گے؟ قتل کریں گے، صلیب پہ لٹکائیں گے. اور اللہ نے بھی تدبیر کی. اب ہم مرزائیوں سے پوچھتے ہیں، اے مرزائیوں تم یہ بتاؤ، اللہ یہودیوں کے ساتھ تھا یا حضرت عیسیٰ کے ساتھ؟ تو پہلے تو آپ کو مرزا یہ کہ نہیں اللہ تو حضرت عیسیٰ کے ساتھ تھا. تو جب آپ کو کہیں کہ اللہ حضرت عیسیٰ کے ساتھ تھا تو آپ کہیں تو پھر آپ کو کیا تکلیف ہے کہ تم حضرت عیسیٰ کو کیوں اس بات کا دعویٰ کر رہے ہو کہ حضرت عیسیٰ کو صلیب دے دی گئی؟ وہ کہیں وہ کیسے؟ آپ کہیں کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ یہودیوں نے بھی تدبیر کی ہے، اللہ نے بھی تدبیر کی ہے،
اور تم کہتے ہو کہ یہودیوں نے ان کو قتل کر دیا تھا، معلوم ہوا پھر تو اللہ یہودیوں کے ساتھ تھا، کہ اللہ نے بھی تدبیر کی، یہودیوں نے بھی تدبیر کی، تو یہودیوں کی مدد ہو گئی. اگر تو اللہ یہودیوں کے ساتھ تھا پھر تو تم مانو کہ حضرت عیسیٰ قتل ہو گئے، صلیب دے دی گئی، لیکن اللہ حضرت عیسیٰ کے ساتھ تھا تو پھر تدبیر کا مطلب یہی ہوگا نا کہ یہودیوں کی تدبیر تھی کہ ہمارے عیسیٰ کو قتل کر دیں، اللہ کی تدبیر تھی ہم بچا لیں، تو اللہ نے بچا لیا، پھر تو ماننا پڑے گا کہ اللہ نے عیسیٰ کو بچایا ہے، ورنہ تمہارے دعوے میں تو اللہ یہودیوں کے ساتھ ہوا معاذ اللہ. اس بات پر ہر مرزائی پھنسے گا، اور تاریخ میں ایسا کئی بار ہو چکا ہے. بات سمجھ آ گئی آپ کو؟ لیکن نصارہ یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مایوس اور لاچار انسان کی طرح اللہ کا شکوہ کرتے ہوئے جان دے دی، ایلی ایلی لما سبقتنی کہتے ہوئے جان دے دی، حالانکہ نبی کی ذات سے قطعاً ناممکن ہے کہ وہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو نہیں سکتا. انہو لا تیأس من روح اللہ، اللہ کی رحمت سے انبیاء مایوس نہیں ہوا کرتے، انبیاء موت سے ڈرا نہیں کرتے، جزا فضا نہیں کرتے. حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ابا جان کہہ رہے ہیں، بیٹا خواب دیکھ رہا ہوں تجھے قربان کر دوں، فرمایا ابا جی کر گزریے، فنظر ما ترى، جو دیکھے کر گزریے، انبیاء کے تو ڈرتے ہیں موت سے. تو تم یہاں پر کہتے ہو، ایک طرف کہتے ہو عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، کبھی کہتے ہو اللہ ہیں، کبھی کہتے ہو موت سے ڈر گئے. عیسائیوں میں بھی عقل نام کی کوئی چیز نہیں ہے. صحیح بات. انجیل لوکا میں ایک فرشتہ عیسیٰ علیہ السلام کی مدد کے لیے آیا، جب اسے تقویت دیتا تھا. اب سوال یہ کہ فرشتہ کیا تماشا دیکھنے کے لیے آیا تھا؟ یار عیسیٰ علیہ السلام گرفتار ہو گئے اور فرشتہ ڈرامہ دیکھ رہے، ساتھ تماشا دیکھ رہے کہ قتل بھی ہو رہے ہیں، بچا نہیں رہا. اور نصارہ کا یہ دعویٰ کہ عیسیٰ قتل ہوئے ہیں سراسر غلط، سراسر غلط ہے، خلاف عقل ہے، کیونکہ ان کے نزدیک عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خدا ہیں، اور خدا قتل نہیں ہو سکتا. ان کے معبود ہیں، معبود قتل نہیں ہو سکتا. معبود کو بندے کیسے قتل کر سکتے ہیں بھائی؟ معبود ہے تو پھر مغلوب کیسے ہوا؟ معبود ہے تو مسلوب کیسے ہوا؟ معبود ہے تو مقتول کیسے ہو گیا؟ پھانسی کیسے دی گئی؟ بات سمجھ آ گئی آپ کو؟ جس دین میں خدا بندوں کے ہاتھوں قتل ہو جائے وہ دین عیسائیوں کو ہی مبارک. نصارہ کا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام مقتول و مسلوب ہوئے، پھر کیا ہوا؟ اگلی بات بھی سمجھیے، چونکہ عیسیٰ کو آسمانوں بھی مانتے نا عیسائی، آپ کے ذہن میں تردد ہوگا پھر کیا مطلب ہوا. تو عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام سارے لوگوں کے گناہوں کے کفارے میں قتل ہوئے، سارے عیسائیوں کے، 3 دن تک صلیب پہ لٹکے، پھر اترے اور 3 دن قبر میں رہے، پھر زندہ ہو گئے اور اٹھ کر آسمان پہ چلے گئے. جناب قتل ہونا، صلیب پہ لٹکنا، یہ مخلوق کے لیے ہوتا ہے، خدا کے لیے نہیں ہوتا. تمہارے نزدیک تو عیسیٰ خدا ہیں، پہلے اس بات کی طرف آؤ. اور عیسائی کہتے ہیں کہ مسئلہ صلیب تواتر سے ثابت ہے، لہذا اس کے انکار نہیں کیا جا سکتا. جواب ہم کہتے ہیں یہ زام فاسد ہے تمہارا. تواتر اس کو کہتے ہیں کہ عین واقعہ کے وقت چشم دید شہادت دینے والے اتنے کثیر تعداد میں موجود ہوں کہ عادتاً اس کا جھوٹ پر متفق ہونا محال ہو. اصل واقعہ ہی کوئی نہیں ہے، کوئی ایک گواہ تم پیش کرو جس نے کہا کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے کہ عیسیٰ قتل ہوئے. یہ تو سارا شوشہ ہے، ساری افواہ ہے. بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ بات سمجھ گئی ہیں آپ لوگ؟ نصارہ کا یہ نرا دعویٰ ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام 3 دن قبر میں رہے، پھر اٹھ کر چلے گئے. نصارہ کے پاس اس کی کوئی دلیل نہیں، کوئی اس کا گواہ نہیں. کوئی ایک خواری بتا دو جس نے یہ کہا کہ میں نے دیکھا ہے. نہ کوئی مرد ہے، نہ کوئی عورت ہے، نہ کوئی یہودی ہے، نہ کوئی عیسائی ہے، نہ کوئی پہرے دار ہے، نہ کوئی یہودی ہے جو یہ گواہی دے کہ میں نے عیسیٰ کو اٹھ کے جاتے ہوئے دیکھے. ایک پادری تھا، بڑی مجلس میں اس نے تقریر کی اور اس نے دین مسیح کی لوگوں کو تبلیغ کی، بیان کیا کہ خدا بند یسوع نے لوگوں کے لیے تمام رنج اٹھائے، یعنی عیسیٰ نے سولی پہ چڑھے اور جان دے دی، 3 دن جہنم میں رہے. مجلس کے اندر ایک آدمی اٹھا، وہ ظریف و طبع آدمی تھا اور تھا بھی عیسائی، عیسائی آدمی تھا، مجلس کے اندر موجود تھا. وہ کہنے لگا باپ بڑا سخت دل تھا. توجہ، میں عیسائی کا جملہ عیسائی کے زبان سے بتا رہا ہوں، بعض ہیں ان میں ایسے بھی ہیں جو سمجھنے والے ہیں. چند دن پہلے خاتون نے
कनाडा से मुझे रब्ता किया कि यहाँ पर हमारे साथ बिल्कुल पड़ोस में एक ईसाई फैमिली है, तो वो खुद कहते हैं कि मैं पहले चर्च जाता था, अभी मैं नहीं जाता, इसलिए कि जो जो ये अकायद उनके बेटा वाह फलां फलां कहते, ये मेरी अकल में नहीं आता, मैं इनको नहीं समझता। बाहर लोग समझदार भी होते हैं, ऐसे लोगों को ना काबू करने की जरूरत है, उनको काबू करके फौरन मेहनत कीजिए, अल्लाह ताला फौरन उनको इस्लाम से नवाज देते हैं, चूंकि ये मुतासब नहीं होते। तो बहरहाल उसने कहा कि बाप बड़ा सख्त दिल है कि बेटे को तरह तरह की एजाओं में मुबतला किया और 3 दिन तक जहन्नम में पड़ा भी रहने दिया। कैसा बाप था भाई, कोई बाप अपने बेटे को चिमटी काटे बर्दाश्त नहीं करता, तो अल्लाह इतना सख्त दिल है कि अपने बेटे के लिए उसने इतना बर्दाश्त कर लिया, सलीब पे भी लटका, इतनी जिल्लत भी उनके साथ की गई, थप्पड़ भी लगे, जूते भी लगे, फलां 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 भी हुआ, और 3 दिन वो उनको जहन्नम में भी डाला गया, फिर उनको निकाला। कैसा बाप था कि 3 दिन तक उनके साथ जुल्म होते देखा। ईसाई ने इतराज उठाया, पादरी ने उस ईसाई से कहा तुम मेरी मस्जिद से निकल जाओ। जब ये बाहर आया तो उसने इस अकीदे से तौबा कर ली और ईसाइयत को छोड़ दिया और मुसलमानों को, ये अकीदा ही गलत। तो बहरहाल चलें, बाकी इसमें आगे फिर हिकमतें अलग हैं, करती सर सम क्यों आएंगे। इसमें एक चीज समझ लीजिए, अकीदा कत्ल और सलीम में यहूदियों और नसारा का फर्क क्या है। यहूदी हज़रत ईसा के कत्ल को मूजब लानत समझते हैं और नसारा कत्ल तो मानते हैं कि कत्ल हुए, लेकिन वो इसको मूजब लानत नहीं समझते, कुफारा जुनूब समझते हैं। हज़रत ईसा हमारे गुनाह के कुफारे में उन्होंने जान दे दी, आज हम 2000 साल बाद भी कोई ईसाई कोई भी गुनाह करे कहते हैं कुफारा ईसा ने दे दिया, हमें कोई परवाह नहीं, हम जहन्नम में नहीं जाएंगे जन्नत में जाएंगे। अजीब लोग, गुनाह तुम करो तुम्हारा कफारा तुम्हारा नबी दे, जहन्नम में तुम्हारा नबी जाए, अस्तग़फिरुल्लाह। अजीब लोग, आग ताला ने सिरे से तर्दीद फरमाई। ये सारा किस्सा ही मनगढ़ंत है, मफरूज है, इसकी कोई हकीकती नहीं है, बिल्कुल झूठ है, अफसाना है। कत्ल और सलीब की नफी से मसला कफारा की भी तर्दीद हो गई। बहुत सारे उलमाए नसारा खुद इस बात को नहीं मानते और ये पौलोस का बनाया हुआ सारा अकीदा है, पौलोस की इख्तराहत है, जो सारा वाक्य मैंने आपको पहले सुना दिया था। 14 सदियों से उलमा के इस बात पर इत्तेफाक है कि हज़रत ईसा आसमान पे जिंदा और वो आएंगे। बहरहाल ये एक अलग मौजू है, इस पर भी काफी शाफी बात तो तकरीबन आपके सामने हो ही गई है, क्योंकि तफसीर की क्लास में हर हर बात को मुकम्मल तौर पे शरह सदर के साथ किया जाए और पूरी डिटेल के साथ किया जाए नामुमकिन होता है, इसलिए थोड़ा थोड़ा मैंने इशारा सारी बातों को दे दिया है आपको। इंशाल्लाह ये बातें भी आप याद रखेंगी तो कोई मिर्जाई या कोई ईसाई इस मौजू पर आपसे बहस इंशाल्लाह नहीं कर सकेगा। बात समझ आ गई। बाकी यहाँ पर अंबिया का तस्करा किया, बहुत सारे अंबिया का जिक्र किया, तो मतलब मकसद यही है कि अंबिया इकराम का मिशन भी यही था, आपका मिशन भी यही है। उन अंबिया को भी लोग जुटलाते रहे, आपको भी जुटला रहे हैं, आपको परेशान होने की जरूरत इस बारे में बिल्कुल नहीं। अच्छा चलें आगे, फरमाया अहले किताब को ही खिताब करके फरमाया, इधर गया, या अय्युहन नास ए लोगो कद जाकुम रसूल, आ गया तुम्हारे पास रसूल मोहम्मद बिल हक के साथ, मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, फआमिनू पस ईमान लाओ, वक्सिदु ये तुम्हारे लिए बेहतर है, व इन तकफुरु फइन्नल्लाह फइन्नल, अच्छा ये हो गया, अगली आयत थी, या अहले किताब अहले किताब ए इंजील वालो, ला तगलू फी दीनिकुम न तजावज करो दीन में, वला तकूलू अलल्लाहि इल्लल हक और अल्लाह पर हक बात के अलावा कोई बात भी ना कहो। इस पर भी बात मैंने आपको समझा दी और बता दिया कि ये सारी बात जितनी भी बात है ये सारा पौलोस का बनाया हुआ नजरिया और अकीदा था, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का या तौरात इंजील का इसके साथ जर्रा बराबर भी कोई ताल्लुक नहीं है। खुदा 3 है, या हज़रत ईसा के अंदर अल्लाह हलूल कर चुका है, या हज़रत ईसा अल्लाह के बेटे हैं, सब झूठ और ड्रामेबाजी हैं। लन यस्तनकिफा यतकब्बरा व यनफल मसीह, हरगिज़ हार महसूस नहीं करते हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, अल्लज़ी ज़ामतुमन्नहु इलाहुनान, इस बात से कि तुम उनको इलाह समझते हो, अन यकून अब्दल लिल्लाह, अल्लाह का बंदों ने में हार महसूस नहीं करते, वलल मलाइकतुल मुकर्रबून, अल्लाह के जो मुकर्रब फरिश्ते हैं वो भी हार महसूस नहीं करते, वो सब यही समझे अल्लाह के बंदे हैं। ला यस्तनकिफून अन यकूनू अबीदन व हाज़ा मिन अहसनिल इस्तितराद ज़ुकिरा लिर्रद अला मन ज़ामा अन्नहा आलिहा, ये बेहतरीन तरीके के साथ तर्दीद की गई है। ईसाइयों का नजरिया ये था कि हज़रत ईसा माबूद है, या
مشرکین مکہ کا یہ عقیدہ تھا کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، فرمایا وہ اللہ کا بندہ ہونے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتے، نہ وہ اللہ کی بیٹیاں اور نہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں. کما رد بما قبل ولا النصارى زائمین ذلك المقصود خطاب، تو مقصود انہی کو خطاب کرنا ہے نصارہ کو. ومن یستنکف عن عبادتہ ویستکبر، جو اللہ کی عبادت میں آر محسوس کرے گا اور تکبر کرے گا، فسیکشرہم الیک جمیعا، سب کو ان کی طرف جمع کیا جائے گا آخرت میں. فمن الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے نیک عمل کیے، فیوفیہم اجورہم، پورا پورا انہیں بدلہ دیا جائے گا ثواب اعمالہم، ویزیدکم من فضلی، اور اپنے فضل سے زیادہ بھی دیا جائے گا. ما العین رأت، ایسا دیا جائے گا کسی آنکھ نے دیکھا نہیں. ولا اذن سمعت، کسی کان نے اس کے بارے سنا نہیں. ولا خطر علی قلب بشر، کسی انسان کے دل پر اس کا خطرہ بھی نہیں گزرا کہ وہ ایسی چیزیں ہوں. واما الذین استنکفوا، بہرحال وہ لوگ جنہوں نے تکبر کیا، واستکبروا اور تکبر کیا اور انکار کیا اور عار محسوس کی، فیعذبهم عذابا الیما، ان کو دردناک عذاب دیا جائے گا. ولا یجدون لهم من دون اللہ غیری ولیا، اللہ کے علاوہ کوئی ولی بھی نہیں ہوگا. یدفع عنہم، جو ان سے سزا کو دور کر سکے. ولا نصیرہ، کوئی مددگار نہیں ہوگا. یا ایھا الناس، اے لوگو، قد جاکم برہان، دلیل آ گئی تمہارے پاس، حجت آ گئی میرے ربکم، تمہارے رب کی طرف سے. علیکم، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. وانزلنا الیکم نورا مبینا، اور ہم نے نازل کیا تمہارے طرف نور مبین کو، قرآن کریم مراد. فاما الذین آمنوا باللہ، پس بہرحال وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ پر، واتصموا بھی اور مضبوطی کے ساتھ اس کو پکڑا، فسا یدخلہم فی رحمت منہ وفضل ویہدیہم الیہ صراطا مستقیما، جو ایمان لائے ان کا حشر کیا ہوگا؟ فرمایا اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت میں نازل، اپنی رحمت میں داخل کرے گا، اپنے فضل میں داخل کرے گا، اور سیدھے راستے کی طرف ان کی رہنمائی کرے گا. اور دین اسلام سیدھا راستہ ہے. یستفتونک فی الکلالہ، آپ سے سوال کرتے ہیں کلالہ کے بارے میں. قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ، کہہ دیجیے ان سے اللہ تمہیں فتویٰ دیتا ہے کلالہ کے بارے میں. انی مرءٌ، وہ ایک ایسا آدمی ہے، مرفون بفعل یفسر، فعل مکسوف کی وجہ سے یہ حلقہ ماتا کے ساتھ اس کی تفسیر کی گئی ہے، پھر وہ فوت ہو جائے. لیس لہ ولد، اس کی کوئی اولاد نہیں ہے. اے ولا والد ہو الکلالہ، والد بھی نہیں ہے، اولاد بھی نہیں ہے، تو وہ کلال ہے. ولا اختن، اس کے لیے بہن ہو. من ابوین او ابن، ماں باپ شریک ہو یا صرف باپ شریک ہو. ولا نصف ما ترکا، اس کے لیے وہ ہوگا جو چھوڑا اس کا نصف. وہ اے الاخ کذالک، بھائی بھی ایسے ہی ہے. یرثھا، وارث ہوگا اس کا. جمیع ما ترکا، جو اس نے چھوڑا. ان لم یکن لہا ولد، اگر اس کی کوئی اولاد نہ ہو. فان کان لہا ولد، اگر اس کے لیے اولاد ہے مذکر. فلا شیء لہ، اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا. اولاد ہو تو پھر ادھر بھائی کو کچھ بھی نہیں ملے گا، بہن کو کچھ بھی نہیں ملے گا. او انسا یا مونس، فلہ ما فضل عن نصیب، یا پھر اس کے ایسے جو بچے جائے گا اس کو مل جائے گا. ولو کانت الاخت او الاخ من ام، اگر بہن یا بھائی ماں شریک ہو. ففردہ السدس، تو سدس ملے گا. کما تقدم اول سورہ، جو سورت کی ابتدا میں ذکر کیا. فان کانت الاختان، اگر دونوں ہوں، بہنوں بھی ہوں بھائی بھی ہوں، بہنیں دو کانتا اختان اسنتین، اے فصاعدن، ایک سے زائد ہوں. لانھا نزلت فی جابر، چونکہ اس لیے کہ میں نے آپ کو شان نزول پہلے بتا دیا تھا، ارے جابر رضی اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں نازل ہوئی، ان کی بہنیں تھیں. وقد مات عن اخوات، بہنیں چھوڑ کر فوت ہو گئے تھے، تو یہ مسئلہ بتا دیا گیا. فلو مسلسان، دو سلس ہوں گے. مما ترک، جو چھوڑا. بین قانو الورثا، اگر ورثا اخوتن رجالن ونسان، دونوں بہنیں بھی ہوں بھائی بھی ہوں. فلی ذکر منہم مثل حظ الانثیین، تو مرد کو عورت کے ڈبل مل جائے گا، وہی جو اصول اور ضابطہ پہلے تھا. اسبا بن جائیں گی، اسبا مال غیر. یبین اللہ لکم شرائع دینکم، اللہ بیان کرتے ہیں تمہارے لیے شرائع دین کو. ان تزلوا، کہ تم گمراہ نہ ہو جاؤ. واللہ بکل شیء علیم، اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے. ومن المیراث، میراث بھی اسی چیز میں اللہ جانتا ہے. رواہ شیخان عن البراء انہا آخر آیت نزلت من الفرائض، فرائض کے اعتبار سے حضرت برا فرماتے ہیں یہ قرآن کریم کی سب سے آخری آیت. بات سمجھ آ گئی آپ کو؟ تو یہاں پر پہلے یہودیوں کا ذکر بھی کیا اور عیسائیوں کا ذکر بھی کیا، اور یہ فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور یہ فرشتے اللہ کا بندہ ہونے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتے، یہ صرف انہوں نے پکڑ کے ان کو اللہ کا بیٹا کہنا شروع کر دیا. یہودی کہتے ہیں کہ حضرت عزیر اللہ کے بیٹے ہیں، عیسائی کہتے ہیں حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، اور یہودی حضرت عیسیٰ کی والدہ کو برا بالا کہتے ہیں. اور کبھی، چونکہ چار فرقے ہیں، یعقوبیہ، ملکانیہ، نستوریہ، مین یہی دو تین ہیں، اور ایک مرکوسیہ بھی ہے. یعقوبیہ اور ملکانیہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو یوں سمجھ لیجئے
عقیدہ یہ رکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ عین ہی خدا ہیں، نستوریا ابن اللہ سمجھتے ہیں، مرکوسیا خدائی کا تیسرا رکن سمجھتے ہیں. تو عقیدہ ان کا یہ کہ خدا تین اقنوم کا نام ہے، یعنی خدا مرکب ہے، باپ بیٹے اور روح القدس سے. فرمایا خدا مرکب نہیں ہوتا. فرمایا لا تغلو فی دینکم، دین میں غلو نہ کرو، دین میں غلو نہ کرو، یہ تم افترا باندھ رہے ہو، حلول والا عقیدہ بھی تمہارا غلط ہے. فرمایا عیسیٰ اللہ کے نبی ہیں، وہ اللہ کے نبی ہونے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتے، وہ ایک کلمہ ہے جن کو مریم کی طرف ڈالا اور ایک خاص طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا، نفخہ جبریلی سے ان کو پیدا کیا، چار اوصاف ان کے بیان کیے. حضرت عیسیٰ کے چار اوصاف، ابن مریم ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اللہ کا کلمہ ہے. اب دیکھیں یہ جو اوصاف ان کے بیان کیے، اگر ہے تو ایسی چوتھا روح من ہو، ہے تو ایسی کہ سب لوگ ہی کلمہ کون سے ہی پیدا ہوئے، لیکن عیسیٰ کی پیدائش ایک نرالے طریقے سے ہوئی ہے، اس لیے اس کو علیحدگی کے ساتھ تاکید کے ساتھ سمجھانے کے لیے ذکر کیا گیا. پھر ان کو معجزات دیے، بے شمار معجزات عیسیٰ علیہ السلام کے ہیں، سورہ آل عمران میں اس کی تفصیل موجود ہے. پھر عیسیٰ کی الوہیت کا دلائل کے ساتھ رد کیا، انجیل کی روایات سے یہ بات ثابت ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام آدم کے بیٹے ہیں، عرب مریم کے پیٹ سے پیدا ہوئے، انسانی اعضاء رکھتے تھے، کھاتے پیتے تھے، تو خدا کیسے ہوگا؟ خدا اس ذات کو کہتے ہیں جو خود موجود ہو. اور انجیل لوکا میں کہ عیسیٰ اپنے شاگرد کے ساتھ کشتی میں سوار ہوئے، سخت آندھی آ گئی، کشتی میں پانی بھر گیا، حضرت عیسیٰ کو کچھ پتا نہ تھا کہ کیا ہو رہا ہے. شاگرد نے جگایا، حضرت طوفان آ گیا، اٹھئے. بھائی کیسا خدا ہے جس کو پتہ ہی کچھ نہیں. نمبر تین، حضرت عیسیٰ علیہ السلام صاحب جسم ہے، خدا جسم سے پاک ہے. نمبر چار، حضرت عیسیٰ کو نصارہ پوری کائنات کا خالق مانتے ہیں اور کائنات کا ایک جز بھی مانتے ہیں، فرد بھی مانتے ہیں. نتیجہ یہ نکلے گا دنیا کا یہ جز خالق بھی اور مخلوق بھی، کیسے ہو گیا؟ عقیدہ ہی باطل. نمبر پانچ، انجیل میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ناخن کٹواتے تھے، بال کٹوا لیتے تھے، جو زمین پر گرتے وہ گر کر لاشائی ہو جاتے. تو نصارہ کا عقیدہ یہ بنا کہ خالق کے بعض اجزاء کٹ جاتے ہیں اور زمین میں گر کر فنا بھی ہو جاتے ہیں ماشاء اللہ، تو جس کا ایک جز بھی فنا ہو جائے وہ خدا کیسے ہو؟ نصارہ کے نزدیک یہ بات مسلم ہے کہ حضرت عیسیٰ پیدا ہوئے، جو پیدا ہوا وہ خدا کیسے؟ نصارہ یہ بات مانتے ہیں بتدریج ان کی نشو نمائی، تو بتدریج جس کی نشو نمائی وہ خدا کیسے؟ طول اور عرض رکھتے ہیں، جو طول اور عرض رکھے وہ خدا کیسے؟ تو عیسائی بتائیں کہ معاذ اللہ خدا بتدریج نشو نما پاتا ہے، کیا اس کا جسم طول اور عرض میں ہے؟ پھر نصارہ حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا مانتے ہیں اور قدیم ازلی بھی مانتے ہیں، تو بیٹا باپ کے بعد ہوا، تو قدیم ازلی کیسے ہوا؟ باپ اور بیٹا ان کا وجود ایک ساتھ تو ہو نہیں سکتا، پہلے باپ ہوگا پھر بیٹا ہوگا، جو پہلے ہے اس کو خدا مانو گے یا بعد والے کو مانو گے؟ پہلے والے کو مانو گے تو بعد والا نہیں بنے گا، بعد والے کو خدا مانو تو پہلے والا نہیں بنے گا. باپ سے پہلے بیٹا ہوتا نہیں ہے، بات سمجھ رہی ہیں آپ لوگ؟ جو چیز وجود میں مؤخر ہو بعد میں ہو وہ ازلی اور قدیم کیسے ہوگی؟ اور اگر تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کہتے ہو تو آپ دیکھیں یہود سے چھپے کیا ہوں، ان سے بچنے کی دعائیں کیا ہوں کی جو تمہاری کتابوں میں لکھی ہیں؟ خدا نہ ڈرتا ہے نہ مرتا ہے. اور یہ بات بھی سمجھ لیجئے، ابتدائی عمر سے لے کر جوانی تک مختلف مراحل اور ادوار حضرت عیسیٰ پر گزرے جو الوہیت کے منافی ہیں، جو معبود اور الہ ہوتا ہے اس پر یہ ادوار اور زمانے نہیں آیا کرتے. نصارہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی موت کا عقیدہ بھی رکھتے ہیں، کفارے کا بھی رکھتے ہیں، صلیب کا بھی رکھتے ہیں. اور یاد رکھیے یہ الوہیت کے منافی، خدا تو حی لا یموت ہے، مرنے والا تو نہیں ہے. یہ چند مزید دلائل میں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی الوہیت کی نفی پر آپ کو دے دی. علامہ علوسی نے ایک لطیفہ لکھا ہے، ہارون الرشید کے دربار میں ایک نصرانی طبیب تھا، علی بن حسین واقتی، اس سے مناظرہ ہوا، کہنے لگا تمہارے قرآن میں ایک ایسا لفظ موجود ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عیسیٰ اللہ کا جز ہیں، اور دلیل میں اس نے آیت پڑھی روح منہ، جو بھی آپ نے پڑھی تھی. بھائی روح منہ کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اللہ کا جز ہیں. علامہ واقتی نے جواب دیا اور یہ آیت پڑھی، وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا منہ،
اگر روح و مینوں سے حضرت عیسیٰ کا اللہ کا جز ہونا مانتے ہو پھر زمین و آسمان کی ہر ہر چیز اللہ کا جز ہے، مانو اس کو. وہ نصرانی لاجواب ہو گیا اور وہیں پر مسلمان ہوئے، وہیں پر مسلمان ہوئے. باقی قرآن کریم نے تینوں باتوں کا الگ الگ رد کیا ہے کہ نہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں، نہ وہ اللہ کا جز ہیں، نہ اللہ نے ان میں خلول کیا ہے، نہ تیسرا ایسے ہیں. باقی تورات میں جہاں کسی کو فرزند کہا گیا ہے تو اس سے مراد خدا کے مقبول بندے لیے گئے ہیں. باقی عقیدہ تصریح جیسا کہ میں نے عرض کر دیا تھا یہ ساری بعض کی اختراعات ہیں، پہلے کا کچھ بھی نہیں ہے اس میں، یہ ساری بعض کی اختراعات ہیں. کبھی کہتے ہیں تین مل کر ایک ہے، کبھی کہتے ہیں ایک تین ہے. جب تین ایک کا عین ہو تو ایک اپنے آپ کا بھی تیسرا ہوگا اور کسی چیز کا خود اپنا سلو سونا محال ہے. ایک تین کا جز کیسے ہو سکتے ہیں؟ یا مقدم ہوگا یا مؤخر مانیں گے، بوجہ کل ہونے کے مؤخر ہوگا، اس لیے کہ جز کل کا مقدم ہوتا ہے. اور اگر ایک اور تین ایک ہی ہو تو یہاں تقدیم تاخیر ہوگی، اور تقدیم اور تاخیر ہونا محال ہے کہ خدا میں اور اس میں تقدیم اور تاخیر ہوگی، یہ کیسے ہوگا؟ جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا کا بیٹا کہہ رہے ہو تو باپ کو بھی تقدم زمانی ہوتے ہیں اور بیٹا پھر بعد میں ہوتے ہیں، تو بیٹا اپنے وجود میں باپ کا محتاج ہوتا ہے، جو محتاج ہے وہ خدا کیسے ہوگی؟ جو مؤخر ہو وہ خدا کیسے ہوا؟ تمام عادات ایک دوسرے سے الگ الگ اور مختلف ہوتے ہیں. ایک ہی چیز کا تین ہونا اور ایک ہی چیز کا ایک ہونا یہ محال ہے. تین ایک بھی اور ایک تین بھی ہے، بھلے ایک چار اور چار ایک بھی ہے یہ بھی مانو نا، ایک دس ہے دس ایک ہے یہ بھی مانو. تو یہ عقیدہ غلط اور باطل ہے. عیسائیوں کا ایک بڑا پادری تھا، اس نے کہا تھا کہ مسلمانوں کے سامنے یہ مسئلہ بیان کرنا ناممکن ہے. تسلیس والا کلیسا میں زور و شور سے بیان کرو لیکن مسلمانوں کے مجمع میں بیان نہ کرو. اللہ اکبر. باقی آخر میں مسئلہ کلالہ کو بیان کر دیا، وہ بات تو بالکل آپ پر واضح ہو گئی، کوئی اس میں زیادہ تفصیل کی ضرورت نہیں ہے. ابھی عیسائیت پر اتنی باتیں مزید رہتی ہیں، ان کا عقیدہ امانت بھی ہے اور بہت کچھ بھی ہے، لیکن ابھی آپ کو جو کچھ مل گیا انشاءاللہ آپ کے لیے یہی بہت ہو گیا، کافی ہو گیا. اسی کو آپ سمجھ لیں گی تو انشاءاللہ اس کا بھی آپ کو بہت فائدہ ہوگا. ایک پادری چین کے علاقے میں گیا، بڑی محنت کی اس نے، تین لوگوں کو اس نے عیسائی بنایا اور یہ عقائد انہیں رٹا دیے، روزانہ رٹا لگواتا. کافی مدت بعد پادری کے ایک دوست وہاں پر گئے، اس نے پیچھا کسی کو عیسائی بھی بنایا آپ نے یہاں پر؟ اس نے کہا ہاں بنایا میں نے. کہنے لگا ہاں خداوند یسوع کے فضل سے تین لوگ میں نے عیسائی بنائے. اس نے کہا اچھا چلو ایک ایک کو بلاؤ ذرا انٹرویو لیتے ہیں. ایک کو بلایا کہ میں ان سے ملنا چاہتا ہوں. ایک آئے اس سے پوچھا کیا سیکھے؟ اس نے کہا مجھے یہ سکھایا ہے کہ خدا تین ہے، ایک آسمان پہ ہے. اب دیکھیں نا کہ ایک حضرت عیسیٰ ہیں، ایک میری اذان ہو جائے پھر. چلیں وقت ذرا مختصر اس کو پڑھ ہی لیں، اس میں اجازت ہوتی ہے. اس نے بتایا کہ عرض خدا تین ہے، اب ایک تو آسمان میں اور ایک عرض مریم ہے، اور عرض عیسیٰ جو اپنی ماں کے پیٹ میں ہے، نو ماہ بعد رہا رہے وہاں رہے اور پھر وہاں سے آئے، تیسرا وہ جو 30 سال کی عمر میں اس دوسرے خدا پر کبوتر کی شکل میں اترا تھا اور اس کے اندر حلول کر دیا تھا. پادری بڑا ناراض ہو گیا کہ یہ کیا کہنے لگے، یہ نامعقول ہے، چلو دوسرے کو بلاؤ وہ ذرا بات سمجھا دے. دوسرے کو بلایا جو تو ذرا زیادہ ذہین تھا، اس نے کہا کہ آپ نے مجھے یہ سکھایا ہے کہ خدا تین تھے، ایک سواری پر مر گیا، ایک سولی کے اوپر سوار ہوا تھا اور وہیں پر مر گیا تھا، اور دو ابھی تک زندہ ہیں. نہیں سمجھ آ رہی. آپ نے یہ ہمیں سمجھایا تھا کہ خدا تین ہے، ایک تو سولی پر سوار ہو کر مر گیا تھا اور دو ابھی تک زندہ ہیں. پادری اس سے بھی ناراض ہو گیا کہ تم نے بھی ٹھیک بات نہیں کی، چلو جاؤ تیسرے کو بلاتے ہیں جو زیادہ ذہین ہے. وہ ذرا زیادہ ذہین تھا، فرد کامل تھا. اس سے پوچھا، اس کو بھی رٹایا ہوا تھا، اس سے پوچھا تمہیں کیا سکھایا گیا؟ انہوں نے کہا کہ مجھے یہ سکھایا ہے کہ تین میں ایک اور ایک میں تین ہے، اور تینوں ایک ہی تھے. جب پلاتوس کی حکومت آئی تھی تو خدا کو سولی دی گئی، وہ سولی پا کر مر گیا، تینوں ہی مر گئے، اب کوئی بھی باقی نہیں رہا، اب کوئی خدا بھی نہیں. پادری لال سرخ ہو گیا اور تینوں کو وہاں سے نکال دیا. یہ تو ان کا موقف اور نظریہ ہے. تو اس مسئلے میں یہ کبھی آپ کے ساتھ بات نہیں کر سکتے انشاءاللہ. یہ سارا ڈرامہ سارا پولوس کا تھا، یہ اس نے سارا کچھ کیا اور عیسائیوں کے اندر یہ ساری بات. باقی عقیدہ امانت یہ ان کا ایک الگ سے
ایک لمبا چوڑا ایک موقف ہے، یہ ایک تحریر لکھی گئی تھی، اس کی چند باتیں، اس کا متن ہے وہ، یہ سارے عیسائی اسی پر یہ ان کا معاہدہ ہوتا ہے، جیسے ہمارا خطبہ حجۃ الوداع ہے نا، ایسے ان کا عقیدہ امانت ہے، ایسی ان کا عقیدہ امانت ہے. یہ ایک لمبا تفصیلی موضوع ہے، اس کے جو نکات ہیں وہ کیا کیا ہیں، یہ پھر انشاءاللہ زندگی رہی تو کسی موقع پر. ابھی سورۃ الفاتحہ کی طرف آ جائیں، سورۃ الفاتحہ نکالیے. تو چلیں، سورۃ الفاتحہ یہ مکی سورت ہے، اس کے اندر سات آیتیں ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ یہ جملہ خبریہ ہے، قصد بہا الثناء علی اللہ، اس سے اللہ تعالیٰ کی ثناء مقصود ہے، بے مضمون ہے، اس مضمون سے ثناء بیان کی جا رہی ہے، تعریف بیان کی جا رہی ہے. من انہ تعالیٰ مالک الجمیل حمد من الخلق، تمام مخلوق کی ساری جتنی بھی تعریف ہیں وہ اللہ ہی کے لیے، مستحق کن اور اللہ ہی اس کا مستحق ہے. لئن یحمدوہ، جو بھی مخلوق کی تعریف کرے گا وہ اللہ کی تعریف کرے گا، اس لیے کہ خالق اللہ ہے. واللہ عالم علی المعبود بحق، اور یہ اللہ کیا عالم ہے، یہی معبود برحق ہے، یہی معبود برحق ہے، یہی معبود برحق ہے. تمام عالموں کا رب وہی ہے، رب العالمین، ای مالک جمیع الخلق من الانس والجن والملائکہ والدواب وغیرہ، انسان جنات ملائکہ حیوانات جانور سب کا وہی مالک ہے. وكل منهم يطلق عليه عالم، سب پر عالم کا اطلاق ہوتے، يقال عالم الانس وعالم الجن الى غير ذلك، یہ عالم انس عالم جن اس پر سب کا اطلاق ہوتے. وغلب في جمعه بالياء والنون اولو العلم، اولو العلم کو یہاں پر غلبہ دیا گیا على غیرهم باقیوں پر. ومن العلامه لانه علامه على موجدي، اور یہ دلیل اس بات کی، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی بنانے والا موجود ہے، بنانے والا سانے موجود ہے. الرحمن الرحیم، اے ذی الرحمہ وہی ارادت الخیر لأہلہ، مالک یوم الدین، قیامت کے دن کا مالک ہے. الجزاء وہو یوم القیامہ، قیامت کے دن جزا والا دن قیامت کا دن ہے. وخص بذکر لأنہ لا ملک دائنہ، دنیا کا مالک بھی تو وہی ہے، لیکن دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ دنیا میں تو کوئی نہ کوئی اپنی طرف منسوب کر دینا، اس جگہ کا میں مالک، اس گھر کا میں مالک، پر میری بادشاہت، لیکن آخرت میں ایسا نہیں ہوگا، بالکل نہیں ہوگا، کسی کی کوئی ملک نہیں ہوگی وہاں پر، اکیلے اللہ تعالیٰ کی ملک ہوگی. جیسے کہ اس کی دلیل، لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، قرا مالک فمعناہ مالک الامر کلہ فی یوم القیامہ، اے ہوا موصوف بذلک دائما کوافر ذنب فساہ وقوع صفت للمعرفہ، معرفہ کی صفت واقع ہونا بھی اس کا درست ہے. اس لیے مالک بس وہی ہے، مالک بس صرف اور صرف، یعنی وہ مالکیت کی صفت کے ساتھ ہمیشہ متصف ہے، جیسے غافر ذنب میں اس کا معرف ہونا، یہ صفت واقع ہونا بالکل درست ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، یخصک بالعبادۃ من توحید وغیرہ، ہم کیا کرتے ہیں، تجھے ہی عبادت کے ساتھ خاص کرتے ہیں. تو من توحید، توحید تیرے لیے خاص ہے، ہم کسی کو تیرے ساتھ شریک نہیں کرتے، توحید میں بھی اور دوسرے معاملات میں بھی، توحید وغیرہ میں. ونطلب منک المعون، اور ہم تجھ سے مدد طلب کرتے ہیں، علی العبادت عبادت پر، وغیرہ. اہدنا الصراط المستقیم، ای ارشدنا الیہ، ہمیں ہدایت فرما، ہماری رنمائی فرما صراط مستقیم کی طرف. ویبدل منہ صراط الذین انعام تعلیم، اسے بدل ہے صراط الذین انعام تعلیم، ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے نام کیا ہے. بالہدایت، ہدایت کے ساتھ جن پر تو نے رجوع کیا ہے. ویبدل من الذین بصلتہ، اب دیکھیں انعام یافتہ لوگ کون ہیں، سورۃ النساء میں آپ نے ان کو پڑھ لیا کہ یہ لوگ انعام یافتہ ہیں، فلاں فلاں لوگ انعام یافتہ ہیں. تو ہمیں سیدھی راہ دکھا، یعنی مستقیم سیدھی جو، اور صراط الذین صراط المستقیم سے بدل ہے. اور یہ آگے الذین، یہ الذین سے ما اس کے صلے کے ساتھ، غیر المغضوب علیہم کے بدل ہے. غیر المغضوب علیہم، ان کے ان لوگوں کا راستہ نہ ہو جن پر تو نے ناراضگی کا اظہار کیا، غضب ہوا جن پر تیرا. وہم الیہود، اور وہ یہودی لوگ ہیں. ولا، اور نہ ان پر، یعنی نہ ان لوگوں کے راستے پر، ضالین جو گمراہ ہیں. وہم النصارى، ونقطۃ البدل افادۃ المهتدین، لیسوا یہودا ولا نصارى، واللہ اعلم بالصواب والیہ المرجع والمآب. یہاں پر
نصار اس ظالم سے نصارا اور مغزوب سے یہودی مراد. اور نقطۂ بدل قرار دینے میں اس بات کا فائدہ ملے گا کہ یہود ہدایت یافتہ نہیں ہیں اور عیسائی بھی ہدایت یافتہ نہیں ہیں. یا آگے واللہ عالم بالصواب. درست اللہ ہی جانتے ہیں. وَإِلَيْهِ الْمَرْجِعُ وَالْمَآبُ. اسی کو لوٹنا اور اسی کو ٹھکانا ہے. وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ الطیبین الطاہرین صلاۃ وسلاما دائمین متلازمین الی یوم الدین والحمد للہ رب العالمین. تو سورۃ الفاتحہ ترتیب نزولی میں اس کا نمبر 4 ہے اور ترتیب قرآنی میں اس کا نمبر 1 ہے. مکی سورت ہے, 7 آیتوں اور 1 رکوع پر مشتمل ہے. پہلی 3 آیات میں حمد و ثنا ہے, آخری 3 آیات میں انسان کی طرف سے دعا ہے, اور درمیان والی آیت میں حمد و ثنا اور دعا دونوں چیزیں شامل ہیں, مشترک ہیں. یہ سورت تمام قرآن کریم کی جامع ہے. جیسے ایک چھوٹا شیشہ بڑی چیز کو اپنے اندر دکھا دیتا ہے, یہ سورت یوں ہی سمجھ لیجئے پورے قرآن کو اپنے اندر سما کر دکھا رہی ہے. باقی اس کے نام بہت سارے لکھے گئے ہیں, سورۃ الحمد, ام القرآن, سبا مسانی, وافیہ, کافیہ, اساس, شفا, تعلیم المسلہ, شکر, دعا, رقیہ, کن, صلات, بہت سارے نام اس کے مفسرین نے لکھے ہیں. یہاں پہ عالمین تمام اجناس, چاند, سورج, ستارے, جیسے کہ صاحب جلالین نے ذکر کر دیا, سب کو شامل ہے. باقی جہان کتنے ہیں, بعض نے 80,000 عالم لکھا, بعض نے 40,000 لکھا, صحیح بات معلوم نہیں. رحمان اور رحیم, صفت رحمت کا تقاضا ہے, یہ ہماری پرورش کر رہا ہے, ورنہ ہماری پرورش کوئی بھی کرنے والا نہ ہوتا. اگر وہ ہماری پرورش نہ کرے ہے تب بھی وہ رحمان, اس کو نقصان پھر بھی کوئی نہیں. عبادت, امام غزالی رحم اللہ نے موٹی 10 اقسام لکھی ہیں عبادت کی, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, تلاوت, ہر حالت میں ذکر, حلال کمانا, پڑوسیوں کے حقوق, مسلمانوں کے حقوق, امر بالمعروف, نہی عن المنکر, اتباع سنت. باقی نام یافتہ طبقہ کون ہے, وہ بھی آپ کے سامنے بات آ گئی. ہدایت کے 3 درجے ہوتے ہیں, ایک ہدایت عامہ ہوتی ہے, ساری مخلوق, انسان, جنات, حیوانات, کون سا کیا کھاتے, کس کو کیا خوراک دینی ہے, ہر چیز ادراک کرنا, یہ ایک ہدایت عامہ ہے. اور اس کے مقابلے میں خاص ہے, ذوی العقول کے ساتھ خاص ہوتی ہے, انسان اور جن یا آسمانی کتب کے ذریعے سے بواسطہ انبیاء ان کو ہدایت پہنچتی ہے. اور نمبر 3 اس سے بھی زیادہ خاص, اس کا نام توفیق ہے. ایسے اسباب اللہ پیدا فرماتے ہیں کہ قرآن ہدایت کو قبول کرنے کی توفیق مل جاتی. الحمدللہ ہمارے اسباق مکمل ہو گئے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اس کے اندر اگر کوئی کمی کوتاہی ہوئی, اور یقیناً ہوئی, اللہ کریم ہم سب کو معاف فرما دے, اور آپ سب کو اس پر عمل کرنے کی, مجھے بھی عمل کرنے کی, دوسروں تک پہنچانے کی, پھیلانے کی, اور اس کو پڑھانے کی, سمجھانے کی اللہ تعالیٰ سب کو توفیق نصیب فرمائے. بس موٹی موٹی باتیں ہو گئیں, بہت کچھ رہ گیا دل میں تو ہے, خصوصاً ابھی جو آج کے سبق میں عقیدہ تثلیث کے حوالے سے بہت کچھ تھا لیکن رہ گیا, لیکن پھر بھی انشاءاللہ آپ کو بہت کچھ مل گیا, بہت کچھ مل گیا. اور ایک بات آپ سے یہ عرض کروں گا, ایک بات آپ سب سے میں نے یہ عرض کرنی ہے, وہ میرے ایک دل کی خوشی ہے, وہ ایسا کہ الحمدللہ آپ کی کلاس سے میں بہت مطمئن رہا, اور مجھے یہ یقین رہا کہ آپ سب توجہ کے ساتھ اور یکسوئی کے ساتھ اور کامل توجہ کے ساتھ, جس میں بالکل بے توجہی کا شائبہ بھی نہیں تھا, اس کے ساتھ آپ نے سننے اور سمجھنے کی کوشش کی ہے, اور بہت اچھے اور اکثر اور اعلیٰ انداز سے آپ نے اس کو سنا اور سمجھا ہے, اور باقاعدہ طور پر آپ کا دھیان رہا ہے. عموماً آن لائن کلاسز میں ہوتا ہے کہ دھیان بہت کم ہوتا ہے, اس اعتبار سے مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ آپ کے اندر ذوق شوق سلامت ہے. اللہ آپ کا جذبہ, ذوق شوق مزید سلامت رکھے. تو چلیں مختصر سی دعا کر لیتے ہیں, نماز کا ٹائم ہے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین,
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اكسنا عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا تائبا إلا قبلته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مريزا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم أن تؤتك رقابنا من النار. اللهم أعتك رقابنا من النار. اللهم أعتك رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا يا أرحم الراحمين. يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا مجيب السائلين، يا أرحم الراحمين. ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے یا کریم آقا، ہم سب کے ساتھ درگزر والا معاملہ فرما دیجئے یا کریم آقا. رمضان المبارک کی مبارک گھڑیاں ہیں، مبارک ساعتیں ہیں، سبھی روزے سے ہیں، یا اللہ سب تیرا قرآن پڑھنے والی ہیں. یا ارحم الراحمین، سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے. یا اللہ سب کے ساتھ اپنے فضل والا معاملہ فرما دیجئے، اپنی عنایات والا معاملہ فرما دیجئے، اپنی رحمتوں سے نواز دیجئے، اپنے انعامات سے نواز دیجئے. اللہ کریم دنیا آخرت کی ہر خوشی ہر خیر سبھی طلبات کو نصیب فرما دیجئے. اللہ کریم ان سب کو دین کی خادمہ بنا دیجئے. یا ارحم الراحمین، اپنی دین عالی کی محنت کے لیے ان سب کو قبول فرما دیجئے. یا اللہ جس جس کے دل میں کوئی تمنا ہے، کوئی جائز خواہش ہے، کوئی نیک حاجت دعاؤں کے لیے کہنا چاہتی ہیں، کہہ رہی ہیں، کہا ہے، اللہ سب کی جائز حاجات کو پورا فرما دیجئے. سب کی ساری بیماریاں دور فرما دیجئے، سب کی ساری مشکلات دور فرما دیجئے. اے کریم آقا، جتنے مسلمان دار فانی کو چھوڑ چکے، اے کریم آقا سب کی مغفرت فرما دیجئے، سب کی بخشش فرما دیجئے، سب کی قبور کو نور سے بھر دیجئے، سب کی قبور کو جنت کے باغات بنا دیجئے. اے کریم آقا، سب کی قبور کو تاحد نگاہ وسعتیں عطا فرما دیجئے، آخرت کی تمام منازل آسان فرما کر جنت الفردوس میں رسول اللہ کی معیت میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دیجئے. اے کریم آقا، سبھی نے جانا ہے، اللہ کریم ہم سب کو جانے کی تیاری کی توفیق نصیب فرما دیجئے. اے کریم آقا، ہمیں جانے کی تیاری کی توفیق نصیب فرما دیجئے. اللہ کریم، ہمارے اوپر غفلت کے پردے پڑے ہیں، اللہ ہمیں غفلت سے نکال دیجئے. یا اللہ، ہمارے اوپر سے غفلت کے پردوں کو اٹھا دیجئے. یا اللہ، سستی کو دور فرما دیجئے، کاہلی کو دور فرما دیجئے. اللہ، ہمت، استقلال، استقامت نصیب فرما دیجئے. اے کریم آقا، ہمت کے ساتھ، جوش و جذبے کے ساتھ اپنے قرآن کی خدمت کرنے کی، اس کو سمجھنے کی، دوسروں تک پہنچانے کی، سمجھانے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق سے نواز دیجئے. اللہ، اس کے سارے عوامر پر عمل کی توفیق نصیب فرما دیجئے، سارے نواحی سے بچنے کی توفیق نصیب فرما دیجئے. اللہ، قرآن کریم کا جتنا حصہ ان طالبات نے سیکھا، سمجھا، پڑھا، اللہ کریم یا ارحم الراحمین آگے سمجھانے کی توفیق نصیب فرما دیجئے. اللہ کریم یا ارحم الراحمین، اس قرآن کی برکت سے سب کی ساری مشکلات دور کر دیجئے. اللہ کریم، جس کو کوئی کسی قسم کی پریشانی ہے رشتوں کے معاملے میں، اپنی اولاد کے رشتوں کے معاملے میں، اپنے رشتوں کے معاملے میں، کسی بچی کو، کسی خاتون کو کوئی رکاوٹ ہے، یا اللہ سب کی ساری رکاوٹیں دور فرما دیجئے، سب کی ساری پریشانیاں دور فرما دیجئے. جس طرح کی بھی رکاوٹیں بندش ہیں، اللہ تو جانتا ہے، اللہ سب کی ساری رکاوٹیں دور فرما کر خزانے غیب سے سب کی مدد اور نصرت فرما دیجئے. اے کریم آقا، سب کی ساری پریشانیاں دور فرما دیجئے. اے کریم آقا، سب کی ساری مصیبتیں دور فرما دیجئے، سب کی جائز حاجات پوری فرما دیجئے. سب کے دلوں میں، اللہ جس کے دل میں کوئی نیک تمنا، نیک آرزو ہے، اللہ کریم سب کی نیک آرزوؤں کو پورا فرما دیجئے. اللہ کریم، سلامتی کے ساتھ زندگی نصیب فرما دیجئے، برکتوں والی زندگی نصیب فرما دیجئے، نیک اعمال کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما دیجئے، رمضان المبارک کے حقوق کی ادائیگی کی رعایت رکھتے ہوئے گزارنے کی توفیق نصیب فرما دیجئے. یا ارحم الراحمین، تمام طالبات کو اپنے ہاتھ سے کامل جزائے خیر نصیب فرما دیجئے. یا اللہ، ہمارے اس ادارے ابراہیم اکیڈمی کو، الکہف ایجوکیشنل کو، یا اللہ جس طرح دن بدن ترقی اور عروج پہ جا رہا ہے، اللہ کریم اس کو مزید ترقیوں سے نواز دیجئے. اللہ کریم، مختصر وقت میں جیسے پہلے ترقیوں سے نوازا، اے کریم آقا مزید ترقیوں سے نواز دیجئے. اے کریم آقا، مزید ترقیوں سے نواز دیجئے. ادارے کی انتظامیہ کو اللہ استقامت نصیب فرما دیجئے، مزید جذبے نصیب فرما دیجئے. اللہ کریم، مزید ہمتیں نصیب فرما دیجئے. یا ارحم الراحمین، مالی کمزوریاں ان کو دور فرما دیجئے، وسائل کی کمی اللہ پورا فرما دیجئے. جیسے کہ ہمارے حضرت شیخ ابراہیم نقشبندی دامت فیوز عمل کا موقف اور نظریہ یہ ہے کہ میں نے 100 شاخیں بنانی ہے. اللہ کریم، ان کی زندگی میں ان کو یہ دیکھنا نصیب فرما دیجئے. اللہ 100 سے بھی آگے بڑھا دیجئے. یا اللہ، پوری دنیا میں اس مشن کو پھیلا دیجئے. یا اللہ، پوری دنیا میں اس کی برانچیں قائم کر دیجئے، پوری دنیا میں اس کی شاخیں قائم کر دیجئے. اللہ کریم، ان کا ارادہ اور نظریہ تو 100 کا ہے، اللہ اس سے بھی آگے لے جائیے. اللہ اس سے بھی آگے لے جائیے. اللہ اس سے بھی آگے لے جائیے. یا ارحم الراحمین، ان کے ارادوں کو پورا فرما دیجئے.
یا اللہ اس ادارے کو یا ارحم الراحمین ہر اعتبار سے نظر بد سے محفوظ فرما دیجئے، حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما دیجئے. یا اللہ ہم سب کو معاونت کی پوری توفیق نصیب فرما دیجئے. جتنی خواتین ہیں، طالبات ہیں، عالمات ہیں، اساتذہ ہیں، یا اللہ جس انداز سے بھی ادارے کے ساتھ محبت رکھتے ہیں، محنت کر رہے ہیں، معاونت کر رہے ہیں، اللہ کریم سب کی معاونت کو پورا یا اللہ قبول فرما لیجئے، یا اللہ قبول فرما لیجئے. یا اللہ سب کو اخلاص کے ساتھ ساتھ دینے کی توفیق نصیب فرما دیجئے. یا اللہ اخلاص کے ساتھ ساتھ دینے کی توفیق نصیب فرما دیجئے. یا اللہ ہر اعتبار سے ہمیں مدد کی توفیق نصیب فرما دیجئے. یا اللہ اس ادارے کو کامیابیاں نصیب فرما دیجئے، عروج نصیب فرما دیجئے. اس ادارے میں پڑھنے والی طالبات ہوں یا طلبا ہوں، اللہ پوری دنیا میں ان کو پھیلا کر دین کا کام ان سے لے لیجئے. یا اللہ دنیا کے کونے کونے میں ان کو پہنچا دیجئے، دنیا کے کونے کونے پر پہنچا کر یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے دین کو بلند کر دیجئے، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو ان کے ذریعے سے عام کر دیجئے. اللہ پوری دنیا میں دین پہنچانے کے لیے ہم سب کو ذریعہ بنا دیجئے، ہم سب کو پوری دنیا میں جا کر اس دین کو پھیلانے کی پہنچانے کی توفیق نصیب فرما دیجئے. یا اللہ اپنی جگہ پر محدود رہنے کے بجائے پوری دنیا کے کونے کونے میں جا کر ہم اس دین متین کو لے کر پھیلیں، پہنچیں اور اس مشن کو پھیلائیں. اللہ ہمیں توفیق سے نواز دیجئے، اللہ ہمیں توفیق سے نواز دیجئے. اللہ کریم جتنی طلبات موجود ہیں یا اللہ سب کو اپنی نیک بندیاں بنا دیجئے، اپنی محبوبہ بنا دیجئے. یا اللہ سب کو اپنا قرب دے دیجئے، سبھی کو اپنی محبتوں سے نواز دیجئے، اللہ سب کو اپنی عنایات سے نواز دیجئے. یا اللہ ہم عادل کے لائق نہیں، اللہ کریم اگر تو نے عدل والا معاملہ شروع کیا اپنی زندگی کے ایک سیکنڈ کا حساب دینے کے قابل نہیں. اللہ کریم ہمیں فضل کے ساتھ بلا حساب کے جنت نصیب فرما دینا، اللہ فضل والا معاملہ نصیب فرمانا، اللہ عدل سے بچانا. اللہ کریم ہم حساب دینے کے قابل نہیں ہیں، اللہ بلا حساب جو خوش نصیب جنت میں داخل ہوں گے ان میں ہمارا بھی شمار فرما دیجئے. اللہ جتنی بھی خواتین یہاں پر سن رہی ہیں، اس ادارے کے ساتھ متعلقہ ہیں، اللہ سب کو وقت کی رابعہ بصریہ جیسی یا اللہ نیک صالحہ عابدہ زاہدہ تقیہ نقیہ بنا دیجئے، اللہ رابعہ بصریہ جیسی بنا دیجئے. اللہ کریم سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ جیسا تقوی طہارت والی زندگی نصیب فرما دیجئے. یا اللہ دین کی محنت کے لیے سب کو قبول فرما دیجئے، سب کو استقامت نصیب فرما دیجئے. اللہ کریم یا ارحم الراحمین جنہوں نے بھی بار بار جس قسم کی دعاؤں کے لیے کہا، اللہ سب کی ساری دعائیں پوری فرما دیجئے. اے کریم آقا سب کی ساری دعائیں پوری فرما دیجئے، اے کریم آقا سب کی ساری دعائیں پوری فرما دیجئے، سب کے نیک ارادوں کو پورا فرما دیجئے، ہر مشکل سے نجات دے دیجئے، ہر پریشانی سے نجات دے دیجئے، ہر مصیبت سے نجات دے دیجئے. اللہ کریم ان سب کو قبول فرما لیجئے. اللہ کریم قابلیت کے بجائے ہم قبولیت چاہتے ہیں، اللہ ان کو قابل بھی بنا دیجئے، اللہ قبول بھی کر لیجئے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. خیریت سے پورا ہو گیا، لیکن حقیقت میں یہ خوشی نہیں ہے، ایک دکھ ہو رہا ہے کہ ہم قرآن کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، روزانہ اس ٹائم پر بیٹھ کر ہم قرآن پڑھ لیتے تھے، کچھ دین کی نسبت کے ساتھ جڑ جاتے تھے. حقیقت میں اس کا غم بھی ایسا ہو رہا ہے، دکھ بھی ایسا ہو رہا ہے کہ جو نہ جانے والا ہے. بظاہر تو خوشی بھی ہو رہی ہے کہ خیر خیریت سے یہ مکمل ہو گیا، لیکن اس کا دکھ اور صدمہ اس خوشی سے بڑھ کر ہے. بس جہاں کہیں پر بھی ہیں، جہاں کہیں پر بھی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب سے دین کا کام لے لیں.